بسم الله الرحمن الرحيم. شروع الله کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله. أما بعد، میرے محترم بھائیو اور دوستو، یہ بڑے اس وقت شکر دکھ سوچ کی بات ہے. آسمان سے بارش کا برسنا کوئی مسئلہ نہیں، بارش اللہ برساتا ہے، اس کی اپنی ایک حکمت ہے. اس کے کہتے ہیں انا سبب الماء سبا، بارش اللہ برساتا ہے، بارشیں ہوتی ہیں. لیکن یہ وہ بارش ہے جو اللہ سے ناراضگی کی نشانی ہے. موسیٰ علیہ السلام تھے، موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، یا اللہ ماذا علامت صفت، یا اللہ تیرے ناراض ہونے کی نشانی کیا ہے؟ اللہ اپنے بندوں سے ناراض ہو جاتا ہے. وہ آج اعلان تو نہیں کرتا میں ناراض ہوں، کچھ آثار نشانیاں. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، یا اللہ جب تو اپنے بندوں پر ناراض ہو چاہے تو اس کی کیا نشانی ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، ان کے والے ہیں ابانا خوفا دین و ہم نہ ہو ابانا ذرا ہیں و اجعل الملک و اجعل الملک فی سفہائہم و المال فی بطلائہم. اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ہمیشہ جب میں ناراض ہوتا ہوں تو بارش اس وقت کرتا ہوں جب ان کی کھیتیاں پک جاتی ہیں، جب مکان والوں کی، ملکان والوں کی، پنجاب وطن والوں کی جب کھیتی پک جاتی ہے تو میں بارش شروع کر لیتا ہوں. جب وہ اس کو کھیتی کو بوتے ہیں، کاشت کرتے ہیں، اس وقت وہ پانی مانگتی ہے، اس وقت پانی بند کر دیتا ہوں اور دوسرا کام کیا کرتا ہوں، حکومت بیوقوف لوگوں کو دے دیتا ہوں. تیسرا کام کیا کرتا ہوں، پیسہ بخیل آدمیوں کو دے دیتا ہوں، بخیل جس کو آپ شوم کرتے ہیں. موسیٰ علیہ السلام نے پوچھا، یا اللہ تیرے راضی ہونے کی نشانی کیا ہے؟ تو اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، ان کو والے ہیں ابان نظر آئے ہیں. موسیٰ جب وہ کھیتی کاشت کرتے ہیں اور وہ پانی مانگتے ہیں تو بارش کرتا ہوں. تو اللہ ہو ابان فسا دوں، جب وہ پک جاتی ہے تو بارش کو روک لیتا ہوں، تو وہ کاٹ لیں، دانا نکال لیں، گھر لے آئیں. وَأَجْعَلُ الْمُلْكَ فِي خُلَفَائِهِمْ، اور حکومت سمجھدار لوگ، رہا سے محبت کرنے والے لوگ، ہمدرد لوگ، درد مند لوگوں کو حکومت دیتا ہوں. وَالْمَالَ فِي سُمَحَائِهِمْ، اور پیسہ میں کس کو دیتا ہوں، سخیوں کو دیتا ہوں، پیسہ سخیوں کو دیتا ہوں. میرے بھائیو، بارش کا ہونا کوئی مسئلہ نہیں ہے، اس وقت میں ہونا بڑا مسئلہ ہے کہ گویا اس بارش کا ہر قطرہ یہ اعلان کر رہا ہے کہ تمہارا رب تم سے روک چکا ہے. یہ تیز ہوا یہ بتا رہی ہے کہ تمہارا رب تم سے ناراض ہے. یہ بجلی کی گرج، یہ اس کی چمک، یہ بادلوں کا چاہ چاہ بچے ہوئے کے کھڑے ہونا اور آنا، یہ اس بات کا ناقوس ہے اور یہ وہ لوٹ سپر کا اعلان ہے کہ تمہارا رب تم
تم پہ ناراض ہو چکا ہے، راضی کر لو، راضی کر لو، من قبل ان یاتی یوم لا بیع فیہ ولا ضلال، وہ دن آ جائے جس دن نہ دوستی کام دے نہ مال کام دے، اور اس دن کو یہ نہ کہتا پھر ہما اغنا عنی مالیا حلت عنی سلطانیا، اے میرا پیسہ بھی کام نہ آیا، میری دولت بھی کام نہ آئی، اب میں کیا کروں، واپس جا نہیں سکتا، آگے جہنم ہے، یہ جا ابنِ آدم یوم القیامت آنے کو لایا جائے گا اللہ کے سامنے، فیو قبر میں لگئی اور اس کو اللہ کے سامنے کھاٹ لگائے گا، کہ بدش ایسا ہوگا جیسے بکری کا بچہ جو ابھی ماں کے پیٹ سے نکلا، اس کی تعلیم کانپتی ہیں، بڑے بڑے شاہ سوار سردار، بڑے بڑے نواب مالدار، بڑے بڑے متکبر اور جاجر ایسے کانپتے ہیں جیسے بکری کا بچہ، اللہ نہ کیا لائے ہو، اب کچھ لایا تو ہے نہیں، پیم دو ایمن ایمن، اور ادھر ہوں پھر آ کے دیکھنا چاہے گا، پیم پڑا یا اللہ قدم، اللہ اس کے سامنے اس کے گناہوں کی ریل چلا دے گا، دیکھے گا ویڈیو دیکھے گا، ایسا تو آسان ہے نا سمجھنا اس بات کو، اس زمانے میں سمجھنا شاید مشکل ہوگا، آج تو آسان ہے کہ اللہ اس کی ساری ویڈیو دکھا دے گا، دیکھو یہ ہو رہا ہے، پھر وہ گھبرا کے ادھر منہ کرے گا اسی طرف، پیم دو اس امن ہو فلا یرا الا ما قدم، تو ادھر دیکھے گا تو ادھر بھی وہ بھی اس پر فکر لگائے گا، اپنی نافرمانیوں کا ایک لمبا چوڑا لمبا چوڑا سلسلہ، پھر گھبرا کے سامنے دیکھے گا، فیم دو بین یہی ہے فلا یرا الا النار تلقا یہ آگے جہنم کی آگ ہوگی، کیسے ہوگی، تفور تکاد تمیز من الغیر، وہ غصے سے تھکتی ہوگی، چیختی چلاتی ہوگی، چنگار کی دھڑکتی ہوگی، اب چار طرف سے گھرا ہوا ہے، نہ آگے جہنم ہے، ادھر گناہ ہے، ادھر گناہ ہے، پیچھے انسان انسان ہے، جو سب ایسے دیکھ رہے ہیں کہ دیکھو دیکھو اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، جو اس کے ساتھ کیا ہونے والا ہے، اور سامنے اس کا تراجو ہے جس کی اچھائی اور برائیوں کو توڑنے کے لیے ہو رہا ہے، اور اللہ کی طرف سے اعلان ہو رہا ہے، لاؤ لاؤ کیا کیا، کالا بھی لاؤ سفید بھی لاؤ، سچ بھی لاؤ جھوٹ بھی لاؤ، حق بھی لاؤ باطل بھی لاؤ، نیکی بھی لاؤ برائی بھی لاؤ، ہر چیز اس کے سامنے لائی جا رہی ہے، تو ایک دم کہے گا رب الجحیم، یا اللہ پیچھے لوٹا دے، اللہ کہے گا ارے نہیں لائے گا قدم کا آج کیا لائے ہو، کہے گا یا رب جمع تو ہو وطن میں تو ہو وطرف تو ہو اچھا ماچان سر جو ہے نا چلے گی کل میں میرے والا میں تھوڑی سی مدد دے دے، میں ابھی مردان جاتا ہوں سارے لے کے آ جاتا ہوں، وہ میں مردان چھوڑ کے آ گیا، جو کچھ تھا سارا مردان چھوڑ کے آ گیا، تو تم مجھے تھوڑی سی مدد دے دے، میں ابھی لے کے آیا تو اللہ تعالیٰ فرمائیں گے ارے نہیں لایا گا قدم کا، وہ نہیں جو مردان میں رہ گیا، وہ جو یہاں ہے آج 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 یوم ذلک یوم التغابن یوم التغابن اللہ نے اچھا ہے یوم التغابن، تغابن پتہ کبھی پتہ کسی کو دکھانا کوئی ہو آپ کا بڑا نفع ہو رہا ہے بڑا نفع ہو رہا ہے بڑا نفع ہو رہا ہے، اور اندر اندر اس کو کھاتے جانا کھاتے جانا کھاتے جانا کھاتے جانا کھاتے جانا، اور اس کو کھاتوں میں خالی کھاتوں میں رجسٹر نہیں ہوتے کھاتوں میں دکھا ادھر ادھر کے سب باغ دکھا کر اس کے کھاتوں میں اس کو سارے مردان کا شیر دکھانا، اور اندر سے کھاتے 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 دیمک کی طرح جیسے باہر سے پورا ڈنگا اور اندر دیمک ہے، اوپر جاتے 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 جب آخر میں آتی ہے تو دھڑم کر کے وہ ساری لکڑی نیچے گرتی ہے، اور وہ ایک دم وہ سارے کا سارا وہ لکڑی کا ڈنڈا مٹی وٹی ہو جاتا ہے، تو ایک آدمی کو دھوکہ دے کر ہے اس کو سبز باغ دکھانا کوئی سمجھو میرے جیسا بڑا مردان میں مالدار کو نہیں ہے، اور اندر اندر اس کو کھاتے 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 ایک آخر ایک دن تو وہ سب کچھ کھلتا ہے، جب کھلا تو کیا نظر آیا کہ سب لوٹ گیا سب لوٹ گیا کچھ بھی نہیں بچا سارا ہی چلا گیا، اور جو دھوکہ دینے والے تھے وہ بھاگ گیا، جو اساتذہ تھے وہ لوٹ گیا، تو اس کو کہتے ہیں تغابن تغابن ذلک یوم التغابن، یہ یوم التغابن ہے کہ ساری زندگی سمجھتا میں بڑا آدمی ہوں میں بڑا سردار ہوں میں بڑا نواز ہوں میں بڑا
پسند دے رہا تھا میرے آگے گھوٹ بچتے ہیں میرے دائیں بائیں موٹر سائیکل چلتے ہیں مسلح میرے سر کے اوپر سایہ ہوتا ہے اور میرے دائیں بائیں پہرے دار ہوتے ہیں آگے پیچھے ہشم قدم ہوتے ہیں ہاں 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 ضرور تھا ضرور تھا ہٹو بچوں کسی صدا ابھی اپنا حال ہے قبر کا بھی پتا نہیں آگے پیچھے دائیں بائیں تو میں بڑا آدمی میں بڑا آدمی ایک دم جو آنکھ کھلی تو ذلك یوم التغابن ایک دم جو آنکھ کھلی تو ذلك یوم التغابن پتہ چلا ہے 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 مرزا تو فراڈ ہو رہا مرزا تو دھوکا ہو رہا میرے پاس لوٹ گیا میرے پاس تو کچھ بھی نہیں ہے میں تو فقیر ہو گیا یا لیتہا کانت القاضیہ ارے موت موت آ جا اور تم مجھے اٹھایا کیوں تم نے مجھے مار دیا تھا تو مارے ہی رکھنا تھا مجھے اٹھا کیوں دیا یا لیتہا کانت القاضیہ ما اغنی عنی مالیہ ہلک عنی سلطانیہ میرا تو سب کچھ لٹ گیا میرے ساتھ فراڈ ہو گیا فراڈ ہو گیا دھوکا ہو گیا ہاں اب یہ دھوکا دینے والا جو کوئی شیطان ہے اور اندر کا نفس ہے تو شیطان کہے گا کبھی میں نے تمہیں آ کر ہاتھ کو پکڑ کے کہا تھا کہ یہ کر لے وہ کر لے میں نے کبھی کہا تھا میں نے تو کبھی نہیں کہا تھا میں تمہیں کبھی نظر آیا تھا کبھی تمہیں نظر آیا تھا کبھی آ کے تمہارا ہاتھ پکڑا تھا چلا چلو موری چلو ان سو سکوں مجھے لعنت مت کرو اپنے آپ پر لعنت کرو آپ مانا بے مستر سے کم مما ان کم بے مستر کیا میں کہا تھا یہ کرو ہاں آج وہ نہیں پکڑا یہ نہیں پکڑا وہ بھی گئے وہ بھی گئے ذالک یوم التغابن دھوکے کا دن کن کے لیے جنہوں نے نشے میں زندگی گزاری جنہوں نے تکبر میں زندگی گزاری جنہوں نے نافرمانی میں زندگی گزاری اور اس کامیابی کا دن ہے کامیابی کا دن ہے بڑی عزتوں کا دن ہے یوم السرور ہے یوم اللقاء ہے یوم لقاء ہے یوم یوم النظار ہے یوم السرور ہے کار تو فی وجوہ ہے نظر اصل نہیں کچھ تازہ سرسر آباد خوشحال کچھ سورے ایسے جن کو بھی بتایا تو میرے بھائیو مسئلہ یہ ہے کہ اللہ ناراض ہے یہ دنیا کا سب سے بڑا مسئلہ ہے اور اللہ کی ناراضگی صرف حکومت کے خراب ہونے سے نہیں ہوتی اللہ اتنا کریم ہے کہ سارے گناہ بعض اوقات ایک نیکی پہ معاف کر دیتا ہے سارے گناہ ایک نیکی پہ معاف کر دیتا ہے ساری بدماشیاں ایک عمل کے پسند آنے پر معاف کر دیتا ہے ایسا نہیں ہو سکتا کہ صرف تھوڑے سے لوگ برے ہوں اور باقی سارے اچھے ہوں اور اللہ تعالیٰ ناراض ہو جائے ایسا نہیں ہو سکتا حکومت کی مشینری 1 کروڑ ہے اور باقی کوئی 13 کروڑ مسلمان ہیں 1 کروڑ گندے ہیں ظالم شرابی گانے گانے والے گانے سننے والے موسیقی والے اور رشوت لینے والے سود کھانے والے فراڈ کرنے والے یہ 1 کروڑ حکومت کی جو مشینری ہے اس میں سیاستدان بھی ہیں فوج بھی ہے پولیس بھی ہے بیوروکریسی بھی ہے افسر شاہی بھی ہے کلرک سے لے کر بادشاہ تک یہ سارے کے سارے بڑے برے ہیں اس کی وجہ سے اللہ تعالیٰ ہم سے ناراض ہے ایسا نہیں ہے میں بھی برا ہوں میں بھی برا ہوں میں نے بھی اس تالاب کو گندا کرنے کے لیے تھوک ڈالی ہوئی ہے میں نے بھی اس پاک پانی کو ناپاک کرنے کے لیے پیشاب ڈالا ہوا ہے دیکھو میرے بھائی ہو ایک آدمی کی قیامت کے دن ایک نیکی کم پڑ جائے گی وہ کہے گا اللہ تعالیٰ کہے گا تو ایک نیکی لیا تو میں تجھے معاف کر دیتا ہوں وہ کہے گا ایک تو مل جائے گی ماں باپ بھائی بہن بیوی بچے دوست یار سب انکار کر دیں ہاں بھائی نا لیکن امرئن یومئذ شأن یغنیہ آج میں نے اپنی مصیبت پڑی تمہیں کہاں سے دوں یوم یفر المرء من اخیہ وامه وابیہ وصاحبته وبنیہ چلو وہ پریشان ہو جائے گا جب تو کوئی نہیں دینے والا تو ایک آدمی ملے گا ابھی کیوں پریشان ہو کہا رہے ایک نیکی سے مار کھا گیا ایک نیکی کم پڑ گئی ہے دوزخ میں جا رہا ہوں کہہ گا تیرا کام ہو گیا ختم ہو گیا کہ میرے پاس ایک ہے تو لے جا میرے جو کسی کام کی نہیں ہو پھر بھی دوزخ نہ ہو پھر بھی دوزخ تو لے جا تیرا کام بن جائے
اس سلام میں لگاتا ہوا آئے گا، اللہ میرا کام بن گیا، کیسے بن گیا؟ کہو آدمی نے کہا میں تمہیں نیکی دیتا ہوں، کہو اس کو بلاؤ، وہ بھی آئے گا ترازو کے سامنے، ہاں بھائی تو آج اس کو کیسے نیکی دے رہا ہے؟ ہاں اس کو کوئی کسی کو زمین کا چڑھا نہیں، وہ کہے گا یا اللہ میرے پاس ایک تھی گناہوں کے پہاڑ ہیں، ایک نیکی ذرہ ہے، یہ ذرہ پہاڑ میں جب مقابلے میں کیا کرے گا؟ میں نے کہا چلو تیرے بندے کا بھلا ہو جائے، وہ روزہ سے بچ جائے، میں نے تو کیا نہیں جانے میں، تو اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے تو مجھ سے بڑا ساتھی بننا چاہتا ہے، آج کے دن مجھ سے بڑا ساتھی کوئی نہیں، جا تو بھی اس کے ساتھ چلا جا جنت. تو یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ ساری رایا ٹھیک ہو اور فوج پولیس حکومت بیوروکریسی بگڑی ہوئی ہو تو اللہ تعالیٰ بارشیں اپریل میں شروع کر دے اور مئی میں شروع کر دے اور ہواؤں کے طوفان لے آئے؟ یہ نہیں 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 ہو سکتا. میں آپ سب بگڑے ہیں تب جا کر اللہ ناراض ہوا ہے. میں آپ سب نے ہم سب نے اس کشتی کو ڈبایا ہے، ہم سب نے اس کے پیندے میں چھید کیے ہیں. میرے بھائیو میرے نبی کا فرمان ہے، ترمذی شریف کی روایت ہے، عزت تو غزل سے ادو والا بل امان کو مغنما جب زکات مغرما وہ تو علم لغیر الدین وعطا ہر رجل غیبتہ وعقر امہ وعدنا طریقہ وعقصا اباہ وفاد القبیل تفاسقہم وکان رئیس القوم ارغلہم وعقم الرجل وغاف تشرہ وظہرت القینات والمعاز وارتفت الاصوات في المساجد ولبس الحرير وشربت الخمور ولعن اخر هذه الامه اولها فليرتكبوا عند ذلك ريحا حمراء وزلزلتا ومسكا وقذفا وايات متتابعات كنظام بال قطع سلقه فتتابع او كما قال. نبي نے فرمايا جب حکومت کے کارندے بدجانت ہو جائیں گے، عزت تو قدر سے اردو والا، اس کا ایک ترجمہ، جب حکومت کے کارندے بدجانت ہو جائیں گے اس کا دوسرا ترجمہ، عزت تو قدر سے اردو والا، جب پیسہ چند ہاتھوں میں آ جائے گا، جب پیسہ چند ہاتھوں میں آ جائے گا. پیسہ چند ہاتھوں میں کیسے آتا ہے؟ گویا آپ یوں کہہ رہے ہیں جب میری امت سود پہ کاروبار کرے گی، جب میری امت سود پہ کاروبار کرے گی. بینک تو سود دیا ہی کرتے تھے، سود میں پیسے دیا ہی کرتے تھے، اب مالدار لوگ نے لوگوں کو پیسہ سود پہ دیتے ہیں. بڑے ظالم نماز نہیں پڑھ رہے ہیں، نمازیں نہیں پڑھ رہے ہیں، قرآن نہیں پڑھ رہے ہیں اور لوگوں کو پیسہ سود پہ دے رہے ہیں. عزت تو قدر سے اردو والا، جب پیسہ چند ہاتھوں میں آئے گا، پیسہ چند ہاتھوں میں کب آتا ہے؟ جب نظام تجارت سود پر چل پڑتا ہے. جس ملک کی معیشت سود پر ہوگی وہاں پیسہ چند ہاتھوں میں آئے گا، جس ملک کی معیشت سود پر ہوگی وہ ملک فقیر رہے گا. یاد رکھنا آبادی کی کثرت کی وجہ سے کبھی خوف نہیں آتے، آبادی کی کثرت کی وجہ سے کبھی تنگ دستی نہیں ہوتی. آبادی بڑھ گئی ہے، روٹی چھوڑی ہو گئی، یہ اللہ کو عیب دینا ہے کہ اللہ کے خزانے کم پڑ گئے، بندے زیادہ بھی دیے روٹی چھوڑی ہو گئی. یہ وہی دنیا کے بادشاہ کا دسترخوان ہے، یہ وہ ہے. وللہ خزائن السماوات والارض ان من شيء الا عندنا خزائنه وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها الا هو الا هو یہ وہ ہے وہ ہے. له ما في السماوات وما في الارض وما بينهما وما تحت الثرى ولله جنود السماوات والارض. یہ اللہ اعلان کر رہا ہے کہ رب کے خزانے لا محدود. اس سے خرب خرب گنا زیادہ آبادی ہو جائے اور سارے اپنا من مانی کر کے کھائیں، اس کے خزانوں میں کچرا نہیں کم ہو سکتا، نہیں ہو سکتا. جنت میں ہمیشہ کے لیے کھلائے گا. ایک آدمی کا قد 130 فٹ ہوگا، پیشاب نہیں، پخانا نہیں، تھوک نہیں، بلغم نہیں، رنج نہیں، غم نہیں، بیماری نہیں،
سونا نہیں ہے لیٹنا نہیں ہے تبدیلی نہیں ہے انزائٹی نہیں ہے ڈپریشن نہیں ہے نفرت نہیں ہے انتقام نہیں ہے کوئی کاروبار نہیں کوئی مصروفیت نہیں کوئی تھکن نہیں تھکاوٹ نہیں جہاں پر نہیں پریشانی نہیں جب آدمی ایسی طاقت نہ ہو کتنا کھائے گا کیسا کھائے گا موت کوئی نہیں بیماری کوئی نہیں بڑھاپا کوئی نہیں غم کوئی نہیں اب اللہ کہہ رہا تو بیٹھ جا سن کا نہ ہلا سن کا نہ ہلا تو کھاتا جا میں کھلاتا جاؤں گا تو پیتا جا میں پلاتا جاؤں گا تو لیتا جا میں دیتا جاؤں گا تو مانگ میرے دینے کی کوئی کمی نہ آئے گی جو اللہ جنت میں کر کے دکھائے 15 کروڑ کو روٹی کھلانے سے تھک گیا ہے آبادی بڑھ گئی ہے روٹی کم پڑ گئی ہے آبادی زیادہ ہو گئی ہے روٹی تھوڑی ہو گئی ہے آبادی گھٹاؤ آبادی گھٹاؤ پاگل دیوانے پاگل دیوانے اللہ کے رب ہونے کو نہیں سمجھتے کیا میرے رب کے خزانے کم پڑ گئے کیا میرے رب کا خزانہ کسی پاکستان کسی ہندوستان ایران ترکستان امریکہ یورپ آسٹریلیا کے خزانوں کی طرح ہے کیا اتنے ہو گئے اتنے گھٹ گئے اتنے بڑھ گئے اتنے گھٹ گئے لا الہ الا اللہ لو ان اولکم وآخرکم وانسکم وجنکم وحیکم ومیتکم ورطبکم ویابسکم وصغیرکم وکبیرکم وذکرکم وانساکم اول آخر انسان جنات زندہ مردہ خوش پتا بوڑھے جوان مرد عورت عرب و عجم سارے اکٹھے ہو جاؤ اور سألوني مانگو فآتيت كل انسان مسألتا سارے اول آخر انسان جنات زندہ مردہ خوش پتا بوڑھے جوان مرد عورت عرب و عجم سب مانگو مانگو دل کھول کے جی کھول کے مانگو اور تم سب کا چاہو تمہارا اللہ تمہیں دے دے تو لکھتا مانا پسا ذالک من عند اللہ قوائم قسل مخیت اذا ادخل البحر تو میرے خزانوں میں ایک قطرے کے برابر بھی کمی نہیں آتی روٹی کیوں گھٹ گئی ہے سود پہ کاروبار ہے سود چند لوگوں کو پیسہ پہنچائے گا اور باقی ساری انسانیت کے چیزیں بجیں گے اس لیے تو میرا اللہ کہتا ہے میرا سود کے خلاف اعلان جنگ ہے بے نمازی ہے بے نماز نماز نہ پڑھنا سود سے بڑا گناہ یاد رکھنا زنا قتل نماز کا چھوڑنا ماں باپ کی نافرمانی یہ سود کھانے سے بڑے جرم ہیں لیکن اللہ کہتا ہے سود کھانے والوں کے خلاف میرا اعلان جنگ ہے اور اللہ کے نبی نے فرمایا دوزخ میں سب سے زیادہ عذاب دو آدمیوں کو ہوگا سب سے زیادہ عذاب جہنم میں دو آدمیوں کو ہوگا ایک سود کھانے والا ایک ناحق قتل کرنے والا ان سے خوفناک عذاب اور کسی کو نہیں ہوگا سارے دوزخیوں کو سانپ کاٹیں گے اوپر سے سود کھانے والے کو پیٹ کے اندر اتر جائیں گے سانپ اور اس کو اندر سے کاٹیں گے اندر سے کاٹیں گے اندر کا درد باہر کے درد سے کروڑوں گنا زیادہ ہوتا ہے سود کے خلاف اعلان جنگ خیر بہار بن من اللہ و رسول میرا بھی ہے میرے میں رسول کا میرا رسول ہی اللہ کا رسول اپنی امت کے لیے کتنا گہروان ہے کافروں نے پتھر مارے دانت توڑے شہید کی شکا شہید کیا زخمی کیے ہوش میں آتے کا یا اللہ انہیں معاف کر دیں انہیں کچھ نہ کہیں ان کو میرا پتا کوئی نہیں ہے جو کافر تلوار اٹھا ہے ان کے لیے ایسا مہربان سود کھانے والا امت بھی ہے سود کھانے والا امت ہی بھی ہے تو اللہ کہہ رہا ہے میرا اور میرا رسول تمہارے خلاف جنگ کریں گے تیار ہو جاؤ چلو جائے چلو جائے نماز نہ پڑھنے والے کا جرم اس کی ذات کے اندر ہے روزہ نہ رکھنے والے کا جرم اس کی ذات کے اندر ہے زنا کرنے والے کا جرم اس کی ذات کے اندر ہے ماں باپ کے نافرمان کا جرم اس کی ذات کے اندر ہے سود لینے والا ہزاروں انسانوں کو قتل کر دیتا ہے ہزاروں انسانوں کی زندگیاں برباد کر دیتا ہے لاکھوں بچوں کو بھوکا کر دیتا ہے لاکھوں بیٹیوں کے سر سے دوپٹہ اتار لیتا ہے پانچوں بچوں کے پاؤں سے جوتے نکل جاتے ہیں اور چولہے بج جاتے ہیں اور میرے اللہ کو اپنے بندوں سے پیار ہے جو اللہ کے بندوں کو نقصان پہنچاتا ہے اللہ پاک اس کو عبرتناک سزا دیتا ہے عزت کا قتل سے اجوانا جب جب میری امت سود پہ آ جائے گی وہ بینک تو لڑائی کرتے تھے مالدار لوگوں کو کیا آنکھیں اندھی ہو گئی انہوں نے سود پہ پیسے دینے شروع کر دیے ایک مولوی صاحب بتا رہے تھے آج کل ایک ہیلا چل رہا ہے ہیلا سود لینے کا ہیلا چل رہا ہے وہ ایک آدمی سے قرضہ لے کہ مجھے قرضہ چاہیے گا تو موٹر سائیکل لے لے 1,00,000 روپے قرضہ کتنا چاہیے 50,000 قرضہ چاہیے کہیے موٹر سائیکل لے لو 70,000 کا ہوٹل والے 70,000 کا وہ 70,000 کا موٹر سائیکل اس کو دے دیا
تب 50,000 میں مجھے واپس کر دو. 50,000 اس کو دے کے موٹر سائیکل واپس لے لیا, اس نے 50 ہی لینے تھے, لیے 50 واپس آئیں گے 70,000. ابد او ظالم انسان, کیا اللہ سو گیا ہے؟ کیا اللہ سو گیا ہے؟ مجھے برس کے بعد ایک واقعہ یاد آیا. اکبر کے دربار کا مفتی اعظم صدر الدین, وہ جیسا اکبر گمراہ ہوا تو وہ بھی گمراہ ہوئے. اللہ نے اس کو اتنا رزق دیا, اتنی دولت کٹھی ہو گئی. جب سال قریب آیا تو دیکھا اتنی زکات بنی ہے, تو اس نے کیا کیا, 11 مہینے کے بعد سارا اپنا مال اپنی عورت کو ہدیہ کر دیا. تو سال تو نہیں پورا ہوا نا, تو زکات ختم ہو گئی. جب بیوی کے پاس 11 مہینے گزر گئے, انہوں نے کہا مجھے ہدیہ کر دو, تو اس نے سارا اس کو ہدیہ کر دیا. تو پھر سال پورا نہ ہوا تو زکات ختم ہو گئی. ٹھیک ہے نا, شرم سے یہ پکڑا نہیں جا سکتا. شریعت کے قانون میں اس پر زکات فرض نہیں ہوئی. جیسے یہ موٹر سائیکل دینے والا اور پھر 50,000 کے 70,000 موٹر سائیکل لے لو, 70,000 کا, جو مجھے 50,000 چاہیے. اگر تو موٹر سائیکل لے لو 70,000 کا, اچھا بھائی دے دو, لے بھائی 50,000 موٹر سائیکل مجھے واپس کر دو جی, بہت اچھا, اب تو نے مجھے 70,000 دینے. اب شریعت کے اصول اور قانون میں یہ سود نہیں بنا. وہ تو نہیں سو گیا جو اوپر بیٹھا ہوا ہے, سو گیا ہے, غافل ہو گیا. صدر الدین صاحب کافر بن کے مرا, کافر بن کے مرا, موت پر ایمان سلب ہو گیا, کفر میں چلا گیا. موت مفتی دلی کا اور موت آئی کافر بن کے, کہ اللہ سویا پڑا ہے, اللہ کو نیند آ گئی ہے. اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم لا تاخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الارض من الذي يشفع عنده الا باذنه يعلم ما بين ايديهم وما خلفهم ولا يحيطون بشيء من علمه الا بما شاء وسع كرسيه السماوات والارض ولا يعوده حفظهما وهو العلي العظيم. سوراني جاغرا اوم صفات ميم صفات ختم صفات اذا تبايعتم به. ولی صاحب نے مجھے یہ بات سنائی, میں نے فوراً حدیث سنائی کہ یہ بات تو میرے نبی نے 1400 سال پہلے فرمائی تھی. اذا تبايعتم بالعينة, جب تم سود کو حلال کرنے کی ہیلے تلاش کر لو گے. اذا تبايعتم بالعينة, عينة اسی کو کہتے ہیں, عينة اذا تب. کبھی پڑی تھی یہ حدیث اور یاد آئی پرسوں کہ ایک زمانہ آئے گا کہ دین بھی رہے, دین بھی رہے اور حرام بھی رہے. کوئی ایسا لیبل لگ جائے, کوئی ایسا نظام نہ. فتوے دینے والے کو ہر طرح کو بیٹھے ہوئے نا. ایک مولوی صاحب کے پاس ایک دیہاتی ہے کہ مولوی صاحب میں نے بیوی کو 3 طلاق دے دی, اب کوئی مسئلہ بتاؤ. کہا حرام ہو گئی. کہنے یہ کوئی مسئلہ بتاؤ. کہا حرام ہو گئی. تو اس نے جو سے لفافہ نکالا, ذرا موٹے موٹے نوٹ اس نے نیچے رکھ دیا مسلح کو. مولوی صاحب کوئی مسئلہ بتاؤ. تو اب تو کوئی سوچنا ہی پڑے گا, اب تو کوئی سوچنا پڑے گا. بولو تم نے کیا کہا تھا؟ کہنے لگا میں نے کہا تھا تمہیں 3 طلاق. ان کا ماشاء اللہ ماشاء اللہ مبارک ہو. کوئی نہیں کوئی نہیں. کہا کیسے نہیں بھائی؟ کہا یہ جو طلاق ہوتا ہے نا, یہ بڑا خاص ہوتا ہے طلاق. تو نے چھوٹے کاف سے کہا ہے, اگر کوئی نہیں ہوا. تو ہر دور میں چربی ہے, چربی ہے بھائی. ہر شخص میں گرو بھی ہے, ایک بھی ہے. لا تزال طائفة من امتی ظاہرة الحق. یہ تو امت کی شان ہے کہ اللہ نے اس امت میں قیامت تک ایسے لوگ پیدا کرنے ہیں جو حق کو چھانے رہیں گے. چاہے آپ سولیوں پہ لٹک جائیں, آروں سے چڑھ جائیں, آگ میں جلا دیے جائیں, دوست ہڈیوں سے ادھیڑ دیا جائے, اور شیروں کے سامنے ان کو رکھ ان کو بھنگوڑ دیا جائے, لیکن وہ حق سے نہیں ہٹیں گے جب تک سورج مغرب سے نہیں نکلتا. اللہ ایسا ایک طبقہ کرتا رہے گا, کرتا رہے گا, کرتا رہے گا, لیکن اس کے ساتھ نمبر 2 لوگ بھی آتے رہیں گے, آتے رہیں گے, آتے رہیں گے. بازار میں ہی نمبر 2 سودا تو بک رہے, نمبر 1 سودا نہیں بک رہے. اذا تبايعتم بالعينة,
جب میری امت سود کو حلال کرنے کے بہانے تلاش کرے یہ سود حلال کیا پڑا ہے خطرہ ہے ایمان سلو ہو جائے گا خطرہ ہے خالی ہاتھ جائے گا دونوں جہان کی بازی ہار کے گیا سب پیسے کو چاہے گا اور سنو تذکرہ جب قرص دن واقعہ لکھا ہے ایک آدمی صبح صبح دکان پر آیا اور اپنی دکان کا ترازو توڑ دیا تو برابر والے دکاندار نے کہا ترازو کیوں توڑا ہے کہنے لگا آج ہمارا پڑوسی مر رہا تھا پڑوسی تو اس کا ہم کہہ رہے تھے کلمہ پڑھ وہ کہتا پڑھا نہیں جاتا پڑھا نہیں جاتا ہم نے کہا کیوں نہیں پڑھا جاتا تو کہنے لگا وہ جو میری دکان کا ترازو ہے ترازو اس کا وہ جو کانٹا اور سب کانٹا وہ جو بتاتا ہے نا برابر ہے ادھر ادھر کا وہ کانٹا میرے حلق میں چبھ گیا ہے وہ مجھے کلمہ نہیں پڑھنے دے رہا تو وہ ڈنڈی مارتا ہوگا تو ڈنڈی مارنے سے کتنا بچایا ہوگا کتنا بچایا ہوگا سر بڑے سارا جہان بچا لیا پر موت پہ کلمہ پڑھنا نصیب نہیں ہو رہا بتاؤ یہ کیا لے کے جا رہا ہے جب حکومت کے کارندے بدجنت ہو جائیں گے ایک مطلب دوسرا مطلب جب پیسہ چند ہاتھوں میں آئے گا سودی نظام کے ذریعے سے یہ ہے نا بات ول امانت مغنما لوگ امانت کھا جائیں گے یہ ہو رہا ہے کہ نہیں وہ زکات مغرما مالدار لوگ زکات نہیں دیں گے یہ ہو رہا ہے کہ نہیں وہ تو علم میں لے گئے دین ایک بہت بڑا طبقہ علم دین حاصل کرے گا اور اپنی دکان چمکانے کے لیے وہ اکا ہر رج رزول ہو وہ آپ کا امن ہو اور لوگ دینوں کے فرما بردار ہوں گے اور ماؤں کے بدتمیز ہو جائیں گے وہ اجنا صدیقہ ہو وہ اکسا ابا ہو چوٹ کو دیکھ کے ہاتھ پھیلائیں گے آؤ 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 پخیر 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 کریں گے اور باپ کو دیکھ کر اکسا ابا ہو باپ کو دیکھ کے منہ پھیر کے دوسری طرف چلے جائیں گے باپ کا ہر پوچھنے کی توفیق نہ ہوگی دوست کو چائے بھی پلا رہے ہیں چائے بھی پلا رہے ہیں روٹی بھی پلا رہے ہیں وساد القبیل فاسقون قبیلوں کے سردار اللہ کے نافرمان ہوں گے وکان رئیس القوم ارملہم حکمران طبقہ وہ بے وقوف نتما ہوگا وہ اکرم الرجل مخافۃ شرہ ایک دوسرے کو پخیر پخیر کر کے اندر میں نفرت چھپائے کر رہے ہوں گے پخیر پخیر اندر میں بغض اور نفرت چھپایا اوپر سے منافقوں والی ہنسی ہنس رہے ہیں وہ ظاہر کائنات والمعاجز گانا ہر گھر میں گونجنے لگ جائے گا گانے والیاں عام ہو جائیں گی ظاہرت عام ہو جائیں گی ظاہرت گانے والیاں معزز ہو جائیں گی معزز گانے والیاں معزز ہو جائیں گی لیکن ظاہر محترم ہونا معزز ہونا ظاہر بھی ہونا محترم بھی ہونا معزز بھی ہونا گانے والیاں معزز محترم گانے والے معزز محترم اور والمعازف اور گانے کے آلات گھر گھر جس گھر میں ٹی وی ہے گانے کے سارے آلات موجود ہیں جس گھر میں ٹیلی ویژن پڑا ہوا ہے اس میں طبلے سے لے کر اور جدید ترین کے سارے گانے کے موسیقی کے آلات پڑے ہوئے ہیں کہیں سے اڑانے کی ضرورت نہیں ہے وہ اکیلا ہی ظاہر کافی ہے اکیلا ہوئے تم دوست جس کے دشمن اس کا آسمان کیوں ہو اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے ہاں دل کے پھپھولے جل اٹھے سینے کے داغ سے اس گھر کو آگ لگ گئی گھر کے چراغ سے ہاں ہاں سنتے جاؤ گانا عام ہوگا گانے والیاں معزز ہوں گی ورفا چلا تو پھر مساجد مسجدوں میں لڑائیاں شروع ہو جائیں گی محبت کی جگہ نفرت الفت کی جگہ عدالت جور کی جگہ چور کم کی بجائے روس وہ مسجد جو امت کو جوڑنے کے لیے مرکز بنایا گیا وہ مسجد جو امت کے لیے ہدایت کا مرکز بنایا گیا جو ہدایت کا چراغ بنائے گا وہیں سے ممبر پر ایسے لوگ بیٹھ جائیں گے جو امت میں ایسی آگ لگائیں گے کہ بھائی بھائی کیا آگے کھڑا ہو کر سینہ چیرنے لگ جائے گا بھائی بھائی کا دشمن بن جائے گا بھائی بھائی سے سلام کرنے کا روادار نہیں ہوگا بشرے بچل خمور شراب پی جائے گی نہیں پی رہے لوگ سارے پاکستان میں بنانے والے خوب بیچنے والے خوب شربت الخمور
شراب پی جائے گی ولانا آخر هذه الأمة أولها اور اس امت کے آج کے لوگ پہلے لوگوں کو برا بھلا کہیں گے یہ باتیں صرف حکومت کر رہے ہیں گانا صرف حکومت والے سن رہے ہیں یہ دنڈے صرف حکومت والے مار رہے ہیں مردان کا تاجر نہیں اپنے توازن کو غلط بنا کر بیٹھا ہوا صرف حکومت والے ماں باپ کے نام فرمانے کیا آج کا ہر نوجوان نہیں اپنے ماں کے لیے دکھ بنا ہوا اور اپنے باپ کے لیے مصیبت بنا ہوا مجھے آج یاد آتا ہے اپنا کالج کا زمانہ میری ہائے نکلتی ہے کہ کیسے اپنے ماں باپ کو تنگ کیا لیکن ہمارا بھی قصور نہیں تھا ہمیں ہمارے ماں باپ نے سمجھایا ہی کوئی نہ 11 سال کی عمر میں اسکول بھیج دیا ہو لاہور بھیج دیا بڑا ڈاکٹر بنانا ہے اس کو تو جو بچہ ہوسٹل میں پروان چڑھ رہا ہے وہ تو اس جنگل کے درخت کی طرح ہے جس کا کوئی رکھوالا کوئی نہیں کوئی شاخ ادھر گئی کوئی ادھر گئی کوئی اوپر گئی کوئی نیچے گئی کوئی چوری ہو گئی کوئی سیدھی ہو گئی اس جنگل کے درخت میں چڑا ہونا ہی ہے کہ اس کا مالی کوئی نہیں ہے اور جس بات کا مالی تو ہو پر خود سو جائے تو وہ بھی جنگل بن جائے گا آج کی اولاد ماں باپ کے ساتھ ہے پر ماں باپ کو فرصت ہی کوئی نہیں اولاد کے اخلاق بڑھانے کی کمائیوں کے مسئلے نوکریوں کے مسئلے ادھر سکولوں کی تعلیم ادھر ٹیلی کے مسئلے تو ایسا ایک مصیبتوں کا جال پھیلا ہے کہ ماں باپ کے پاس وقت نہیں اولاد میں الفت نہیں محبت نہیں درد اٹھتا ہے جب کبھی کبھی خیال آتا ہے ہائے کاش کوئی ہمیں اس وقت سمجھاتا مر گئے اب تو قبروں میں چلے گئے تو ہم اپنے ماں باپ کو کچھ زیادہ خدمت کرنے سے جب خدمت کرنے کا وقت تھا تو ان کو تنگ کیا جب ہوش میں آیا تو پھر تبلیغ نے پکڑ لیا پھر سفر پھر حضر لیکن اس سے بعد میں یہ نہیں کہتا ہوں کہ میں نے ان نادانیوں کی تلافی کی لیکن اتنا ہوا کہ میرے باپ مجھ سے خوش ہو گئے میری ماں مجھ سے خوش ہو کے دنیا سے گئی میں ان کی خدمت پوری نہیں کر سکا میرے اندر یہ خلش ہے یہ زخم ہے یہ نہیں بھولے گا موت تک لیکن کیا ماں باپ کی نافرمانی صرف حکومت والے کر رہے ہیں بچہ مردان کی ہر ہر ماں کا سینہ چیر کے دیکھو اتنے بڑے بڑے زخم ہیں مردان کے باپ سے لکھوڑ کا پوچھو وہ آٹھ آٹھ حاصل ہوتا ہے مرد دوستوں کا اسکول ہے میں ان سے ملنے گیا تو پھر سی بات ہوئی کہا جی آپ مولانا صاحب آپ کو ان بچوں کو سمجھائیں ہم بھی عاجز آ گئے میں کہا کہ ان کے ماں باپ سے بات کریں تو ماں باپ ہمارا کے ہاتھ جوڑتے ہیں کہ ہمارے بچوں کو لو ہماری نہیں مانتے اور میرے بھائیو یہ تو بے وقت کی بارش آئی ہے میرے نبی نے تو فرمایا تھا جبریل نے پوچھا یا رسول اللہ قیامت کب آئے گی تو آپ نے فرمایا اللہ کو ہی پتا کب آئے گی تو جبریل نے کہا کوئی نشانی تو بتا دیں تو میرے نبی نے فرمایا تھا جب تم دیکھو کہ اولادیں ماں سے نوکروں کی طرح سلوک کرتی ہیں تو پھر سمجھنا قیامت آ گئی جب تم دیکھو کہ مردان کے نوجوان اپنی ماؤں سے نوکروں کی طرح سلوک کرتے ہیں تو پھر سمجھنا آ رہی ہے یہ تو خالی بھاری گئی ہے چند ہزار من گندم خراب ہو جائے گی روٹی تو پھر بھی اللہ دے گا وہ تو سامنے ذمے لیے گئے ساری گندم بھی لے رہے تو روٹی تو اس کے ذمے روٹی اس کے ذمے ساری بحال ہے پھر بھی چلانا اسی کے ذمے وہ تو ہمارے فکر کی بات نہیں ہے ارے ہے اور ماں باپ کی نافرمانی قیامت کو لائے گی قیامت کو لائے گی قیامت کو لائے گی دانا عام ہو جائے گا مسجدوں میں لڑائیاں ہوں گی بازار سود پہ چلے گا ایک دوسرے کو نفرت سے یہاں تک دل بھرا ہوگا گردن تک نفرت ہوگی اوپر سے پکڑ پکڑ کر رہا ہوگا سردار اس کو بنائیں گے جو فاسق ہوگا فاسق آج کل کیا نہیں آ رہا ووٹ کا جو ہمارے کام کرے اس کو ووٹ دو جو ہمیں سڑک بنا دے ہمیں نالی بنا دے ہمیں سکول بنا دے ہمیں ہسپتال بنا دے ہمیں ٹیلی فون لے کر دے تو بس اس کو ہم ووٹ دے دیں چاہے وہ جانور بھی کہو نا ہم اس کو ووٹ دے دیں تو میرے بھائیو ہم سب نے اس کشتی کو ڈبویا ہے
جب حکومت کا مال ہڑپ ہوگا جب سود پہ تجارت ہوگی جب زکات کا انکار ہوگا جب امانت کو کھا لیا جائے گا جب ماؤں کی نافرمانی ہوگی جب بیویوں کی غلامی ہوگی جب باپ کو دھکے دیے جائیں گے اور دوست سے سلوک اچھا کیا جائے گا اور جب قبیلے کا سردار نافرمان ہوگا اور جب حکومت کی کلید عہدوں پر نااہل بیٹھے ہوئے ہوں گے اور جب مسجدوں میں لڑائیاں ہوگی اور جب گانا عام ہو جائے گا گانے والیاں معذب ہو جائیں گی اور جب ایک دوسرے سے نفرت اندر میں بھر کر ایک دوسرے کو پخیر پخیر کر رہے ہوں گے اوپر اوپر سے سلام کر رہے ہوں گے اور جب شراب عام ہو جائے گی اور جب آج کے لوگ پہلے لوگوں کو ان پڑھ نادان دیوانے کہیں گے تو مجھے بتاؤ یہ کام صرف حکومت کے افسر کر رہے ہیں کوئی ایک آدھ کوئی خال خال کوئی تھوڑا تھوڑا کوئی ایک آدھ تو اس لیے میرے بھائیو ہم سب کو توبہ کرنے کی ضرورت ہے. میں نے بات اس سے آج ہم سب کو اللہ نے کرم کیا ہوا چلا دی بادل ہٹا دیے. میں نے کہا صبح بھی اللہ سے دعا میں کہا تھا یا اللہ یہ تو بھر بھی برسا تو ہم حقدار تو آج بھی برف ہم حقدار ہیں اس ہمیں بھیجا تھا اسے پاک کرو ہم نے اسے گندا کر دیا. تو نے شراب مرجنا مٹانے کو بھیجا جو چلائے سنے قرآن کی آواز صدا لگانے کو بھیجا ہمارے نوجوانوں نے گٹار اٹھائے طبلے اٹھائے سارنگیاں اٹھائیں گانے بجانے میں لگے اے ہے تو محبتیں پیدا کر پھیلانے کے لیے تو نے ہمیں بھیجا اور بھائی بھائی کا دشمن بن کے بیٹھ گیا. اس لیے میرے بھائیو صرف حکومت کو برا مت کہو وہ ہمارے ہی بھائی ہیں. میں کہتا ہوں ہم سب کیا قصور ہے ہم سب کا قصور ہے ہم سب سے جرم ہوا ہے ہم سب سے جرم ہوا ہے ہم سب اجتماعی طور پر توبہ کریں. ہم سب کو ضرورت ہے اللہ کے دربار میں جھکنے کی اور اللہ کے سامنے رونے دھونے کی. جب نواست ہوتی ہے جب قوم لوط والا عمل دہرایا جاتا ہے تو فرشتے ڈر کے آسمان پر چلے جاتے ہیں کہ اب زلزلہ آیا کہ آیا اب آسمان سے بجلیاں گرے کہ گری اب کوئی اللہ کا خوفناک عذاب آیا کہ آیا اب اس قوم کو اللہ کے عذاب سے کوئی چیز نہیں بچا سکتی. زمین کے فرشتے سہم کر اور ڈر کر آسمانوں سے چلے جاتے ہیں جب اس قوم کو کون بچائے گا جو اس غلاظت تک پہنچ گئی. سب سے زیادہ اللہ نے عذاب میں پکڑا لوط علیہ السلام کی قوم کو. جتنا اللہ تعالیٰ نے لوط علیہ السلام کی قوم کو پکڑا ہے اتنا کسی قوم کو نہیں پکڑا. پانچ عذاب پانچ عذاب پانچ عذاب کٹھے ان پر مارے کسی قوم پہ پانچ عذاب نہیں آئے. زمین میں زلزلہ زمین میں زلزلہ آنکھوں کا دھسا دینا شہروں کا مسخ کر لینا اوپر کا نیچے نیچے کا اوپر پتھروں کی بارش پتھروں کی بارش پتھروں میں لکھے تھے اور پانی کے عذاب میں مبتلا کیا قیامت تک. تو میرے بھائیو تو ادھر ادھر کی نہ بات کر کہ بتا کے پاس اللہ کیوں لوٹا مجھے راہ گنوں سے گلا نہیں تیری راہ گری کا سوال ہے. سلانی یہ کر دیا حکومت نے یہ کر دیا فوج نے یہ کر دیا پولیس نے یہ کر دیا واڈا نے یہ کر دیا امریکہ نے یہ کر دیا یورپ نے یہ کر دیا کچھ میں نے بھی کیا ہے کہ نہیں کیا. کبھی یہ بھی سوچا کہ میں نے بھی کچھ کیا ہے کہ نہیں کیا. جب میں ماں کو بدتمیزی سے جواب دیتا ہوں تو میں اپنی کشتی کو توڑ دیا ہے. جب باپ بلاتا ہے میں کنی کترا سے گزر جاتا ہوں تو میں نے اپنی کشتی کو توڑ دیا ہے. جب استاد کے سامنے شاگرد بدتمیز ہوتا ہے تو علم کی کشتی کو آگ لگ گئی. استاد اور شاگرد کا احترام اٹھ گیا تو ان کو کیا علم آئے گا دیکھتے نہیں امت میں دنیا میں علم بھی پستی اور زوال کا شکار ہے. سارے اسباب میں سے ایک سبب اس استاد کی ناقدری ہے جس سے پڑھتے ہیں اس کی ناقدری ہے
موسى علیہ السلام جیسا کلیم رسول خضر علیہ السلام کا جب شاگرد بنا تو کہنے گا هل اتبعك اللہ اکبر هل اتبعك عاجزی کی انتہا کر دیں جناب مجھے داخلہ چاہیے آپ کے سکول میں هل اتبعك على ان تعلمني مما علمت رشدا جو اللہ نے آپ کو علم دیا ہے تھوڑا سا مجھے سکھا دیں میری کوئی شرط نہیں ہے نہ میں روٹی مانگوں گا نہ کپڑا مانگوں گا نہ جگہ مانگوں گا نہ لباس مانگوں گا کچھ بھی نہیں مانگوں گا ٹائم بھی نہیں مانگوں گا کہ اس نے پیریڈ مجھے پڑھانا ہے فلا وقت مجھے پڑھانا ہے الا ان تعلمني کسی وقت بھی بلائے میں حاضر جتنا بتا دے میں مجھے منظور میں نہ روٹی کا مطالبہ کرتا ہوں کسی شے کا نہیں الا حل اتبعك جناب مجھے آپ اپنے پاس داخلہ دے دیں یہ موسیٰ علیہ السلام شریعت سیکھنے نہیں گئے تھے اور یہ دنیا ہی کے راز سیکھنے گئے تھے شریعت سیکھنے نہیں گئے تو شریعت تو ان کے اپنے پاس ہے سب سے پہلا رسول ہے کلیم بن کر جو آیا ہے پہلے بھی رسول ہے پر یہ تو کلیم بن کر آیا صاحب کتاب بن کر آیا تورات لے کر آئے اور یہ کہہ رہے ہیں استاد جی آپ مہربانی کریں مجھے اپنے پاس داخلہ دے رہے ہیں میں آپ کا بڑا احسان مند ہوں گا استاد کا درجہ چھوٹا ہے شاگرد کا بڑا ہے اگرچہ خضر نبی ہیں پر وہ شریعت کے نہیں وہ کائناتی امور کے نبی ہیں اور یہ نبی شریعت اور کلیم اللہ رسول اللہ کیوں اللہ نے ان کو مرتبہ بخشا ہوا ہے آپ کے بڑے مہربانی مجھے تھوڑا سا مجھے پڑھا دیں آپ کا بڑا یہ کالج کے لڑکوں کو اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے مدرسے کے لڑکوں کو اللہ تعالیٰ بتا رہا ہے تو جس سے سیکھو اس کے نوکر بن جاؤ اس سے غلام بن جاؤ امام ابو حنیفہ بیٹھے تھے ایک پارسی اور آتش پرست اس کا بچہ دروازے پر آتا تو اسے کھڑے ہو جاتے درد میں کھڑے ہو جاتے چھوٹا سا بچہ کھیل رہا تھا پھر وہ کھیلتے کھیلتے جب گزرتا دروازے کھڑے ہو جاتے تین چار دفعہ ایسا ہوا لوگوں نے کہا حضرت یہ بچہ آپ کو پتہ نہیں کون ہے یہ پارسی ہے یہودی دونوں میں سے کوئی ایک تھا یہ یہودی تھا یا پارسی یہ تو یہودی کا بیٹھا ہے فلاں یہودی کا فلاں پارسی کا آپ اس کی وجہ سے کیوں کھڑے ہو رہے ہیں فرمانے لگے ایک دفعہ ایک جگہ راستہ بھول گیا تھا اس کے باپ نے مجھے راستہ دکھایا تھا اس نیکی کے احسان میں اس کے بیٹے کا بھی ادب کرتا ہوں ہاں ایسے تھوڑی اللہ علم دیتا ہے کہ ہماری ساری کالج اسکول کی نسل بالکل ان پڑھ ہو گئی بالکل ان پڑھ ہو گئی ہم دیکھیں ہم سب اجتماعی طور پر اس کشتی کو ڈبونے والے ہیں ہمیں ضرورت ہے اللہ کے دربار میں توبہ کرنے کی اور اس کو منانے کی فصل کا چلا جانا کوئی مسئلہ نہیں ہے اللہ کا ناراض ہونا مسئلہ ہے اور اس نے بادلوں کو بھیج کر ہواؤں کو چلا کر قطروں کو برسا کر اعلان کیا ہے مردان والوں تو اور نہیں کرتے ہو میں ابھی گھر فون کیا ملتان وہاں بھی بارش ہو رہی ہماری تو ساری کٹ کے کھیتوں میں پڑی ہے تو سارے ساتھیوں کو ضرورت ہے توبہ کرنے کسی ایک کو دوش نہ دو کہ یہ برے ہیں میں بھی برے یہ بھی تو دیکھو کہ میں بھی تو برا ہوں کبھی اپنے آپ کو بھی آدمی برا کہہ لیا کرے کہ اپنے آپ کو یہی کہنا من تو را حاجیم بگو یا تو مرا قاضی بگو بس میں حاجی ہوں تو قاضی ابا میں حاجی ہے میں قاضی ہوں بس باقی سارے ہی بڑے ہیں یہ رخ ہلاکت کا رخ ہے میں اچھا ہوں باقی برے تم لوگوں میں ہی برا ہوں تو میں تمہیں کیا بتاؤں اللہ تعالیٰ نے قرآن میں جو ابراہیم علیہ السلام کی تعریف کی ہے اپنے نبی کے بعد اور کس نبی کی ایسی تعریف نہیں کی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کے بعد سب سے اعلیٰ مقام ابراہیم کو دیا گیا ہے سورۃ قرآن ان ابراہیم کان امتا قانتا للہ حنیفا ولم یکن من المشرکین شاکرا لانعمہ اجتباہ وہداہ الی صراط المستقیم وآتیناہ فی الدنیا حسنا وانہ فی الآخرۃ لمن الصالحین ثم اوحینا الیک ان اتبع ملۃ ابراہیم حنیفا یہ کمال کر دیا ہے اللہ تعالیٰ فرما رہے میرا ابراہیم کامل سردار ہے امتا قائد امتا سردار امتا رہبر امتا ہادی میرا ابراہیم ہادی رہبر قائد سردار عبادت گزار اللہ کی توحید کا ماننے والا شرک سے بیزار میری نعمتوں پہ شکر کرنے والا میرا پسندیدہ میرا چنا ہوا
میں نے اس کو سنا، میں نے اس کو ہدایت دی، میں نے اس کی دنیا بھی بنائی، میں نے اس کی آخرت بھی بنائی. یہ ساری تاریخ ایک طرف اور اگلی تاریخ ایک طرف کہ اے میرے حبیب تو بھی ابراہیم کے پیچھے چل. یہ اس سے بھی اعلیٰ درجے کی بات ہے. 120 برس کی محنت کرنے کے بعد ابراہیم علیہ السلام کو 120 برس 100 برس کے قریب جا کر بیت اللہ بنائے ہیں. 100 سال کی اتنی بڑی قربانیوں کے بعد جب اللہ کے سامنے ہاتھ اٹھائے تو کہا ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم. یا اللہ تو میری محنت قبول فرما، تو سننے والا ہے، جاننے والا ہے. یہ تو میں نے آپ کو ترجمہ کر دیا، لیکن تقبل کا لفظ یہ نہیں کہتا جو میں نے ترجمہ کیا ہے، اور وہ ترجمے میں آ نہیں سکتا. تقبل کا مطلب ہوتا ہے آپ کسی بڑے آدمی کو کوئی چھوٹا سا ہدیہ پیش کرنے لگو، کسی بڑے آدمی کو کوئی حقیر سا آپ ہدیہ پیش کرنے لگو. جیسے ابھی پچھلے ہفتے کی بات ہے، ایک نوجوان میرے پاس آیا، ایسے عاجز بنا ہوا، بڑا ہلکا سا بال پین اس کے پاس تھا، بالکل سستا تھا، تو دو چار روپے پانچ روپے تھا. تو وہ کہنے لگے بس اس قابل تو نہیں کہ آپ کی خدمت میں پیش کروں. اس کا وجود سماجو بن چکا تھا، اس کے چہرے پر مسکرا تھی، لیکن آپ کی بڑی مہربانی ہوگی، آپ یہ قبول فرمائیں، آپ لکھا کرتے ہیں، اس سے آپ لکھیں تو مجھے اجر ملے گا. ہاں اگر وہ کوئی لاتا ہو 10-20 ہزار کا قلم رتم بولا آپ کو ہدیہ ہے، آپ کو ہدیہ ہے، پتا سے کرتا میں بڑا قلم لے رہا ہوں، بڑی شہ لا رہا ہوں، اور اس کو پتا ہے یہ بڑی حقیر سی چیز ہے. بڑی مہربانی، مجھے وہ اتنا اچھا لگا، میں نے ابھی سنبھال کے اندر رکھا ہوا ہے. تکبر کا مطلب یہ ہے، کہ ایک آدمی بہت بڑے آدمی کو بڑا گھٹیا کا تحفہ دینے جا رہا ہوتا ہے، اس نے جو اس کی کیفیت ہوتی ہے، ہائے ہائے کہیں وہ رد بھی نہ کر دے، بڑا آدمی ہے، چیز بڑی حقیر ہے، آدمی بڑا خالے عالیشان ہے، کہیں وہ رد نہ کر دے. یہ خوف پھر آگے پیش کرتے ہوئے آج بھی مسکنت، یہ ادا، یہ سب کچھ مل کر جب ایک شکل بنتی ہے تو اس کو عربی زبان میں تقبل کہتے ہیں. اور ابراہیم جس کی خود اللہ تعریف کر رہے ہیں، وہ ساری 120 سال کی محنت کے بعد کہہ رہے ہیں اللہ سے میرا منہ دیکھ رہا ہوں، اس کا بھی نہیں تجھے بھیج رہا مہربانی، ہے نا، میں تو قبول کر لیا. بڑی مہربانی، جس کو ابوالانبیاء نبیوں کا باپ، کتنے نبی ابراہیم علیہ السلام کی نسل میں آئے؟ تو 4,000 کے قریب نبی تو بنی اسرائیل میں آئے ہیں، سارے ابراہیم علیہ السلام کی نسل. اور اتنا عالی مقام کے ساتوں آسمان پر سندرت والے سبات ہے ابراہیم علیہ السلام کا مقام. پہلے آسمان پہ آدم، دوسرے پہ عیسیٰ علیہ السلام، یحییٰ علیہ السلام، تیسرے پہ یوسف، چوتھے پہ ادریس، پانچویں پہ ہارون، چھٹے پہ موسیٰ، ساتویں پہ ابراہیم علیہ السلام والسلام. اور بیت اللہ جب ہمارے نبی گئے نا معراج پر گئے، تو پہلے آسمان پر آدم علیہ السلام نے استقبال کیا، اور آگے بڑھ کر استقبال ہے، مرحبا ہمارے بھائی آ گئے، ہمارے نبی آ گئے. دوسرے آسمان پر زکریا علیہ السلام، عیسیٰ علیہ السلام، تینوں نے استقبال کیا، مرحبا ہمارے بھائی آ گئے، ہمارے نبی آ گئے. تیسرے پر ادریس علیہ السلام، یوسف علیہ السلام آگے بڑھ کر، چوتھے پر ادریس آگے بڑھ کر، پانچویں پر ہارون آگے بڑھ کر، چھٹے پر موسیٰ علیہ السلام آگے بڑھ کر، ساتویں آسمان پر جو پہنچے تو آگے ایک بڑے بھی ایسے بیٹھے ہوئے تھے. تو میں کیسے گاڑی آ رہا تھا بیت اللہ کی دیوار پہ ایسے ہی لگا کے ایسے بیٹھے، وہ نہیں اٹھے، ویسے بیٹھے تھے بڑے آرام سے. تو آپ نے کہا یہ بابا جی کون ہے؟ کہ آپ کے دادا ابراہیم علیہ السلام. آپ آگے بڑھیے، آپ آگے بڑھیے. بیٹا باپ کے پاس جاتا ہے، باپ بیٹے کے پاس نہیں آیا کرتا، یہ میں اپنی طرف سے بڑھا رہا ہوں. تو آپ آگے بڑھے اور آگے بڑھ کر جب کئی بار تو پھر ابراہیم علیہ السلام ہوتے تو کہنے لگے سارے نبی علیہ السلام ہمارے بھائی ہیں. ابراہیم علیہ السلام نے کہا مرحبا میرا بیٹا آ گیا، میرا بیٹا آ گیا. اتنا بڑا نبی کہہ رہے ہیں،
بات تو میرا مان قبول کر قبول کر تو میرے رب کیا کر رہے ہیں خود سوچ اللہ کا بہت کر دیتا ہوں سوچو صبح سے شام تک میں اور آپ کیا کر رہے ہیں اتنا کچھ کرنے کے بعد کیا اب ہمیں اجازت ہے کہ ہم کہیں سلام بہت برا ہے پولیس بڑی گندی ہے فوج بڑی گندی ہے وقت کا بڑا گندا ہے بیوروکریسی بڑی گندی ہے پٹواری بڑے گندے ہیں اور بی سی بڑا گندا ہے اور ایس سی بڑا گندا ہے اور یہ بڑا گندا ہے وہ بڑا گندا میں بھی تو گندا ہوں جب تالاب میں سارے ننگے لوگ ہوں تو پھر اوروں کو عیب دے اور پانا دینے کا کیا ہے جیسے میرے بھائیو اور بڑا مجمان ہے احباب جمع ہے میر ہار دے کہلے پھر التفا کر میرے دوست آ رہے نہ ہے میں آپ سب کی خدمت میں ہاتھ جوڑتا ہوں یہ اللہ کا پیغام آیا ہوا ہے میں روٹا ہوں مجھے مناؤ توبہ کرو اپنے اللہ کو راضی کرو اکثر ماشاء اللہ نوجوان بیٹھے ہو کھڑے ہو اللہ کی محبت میں روز آ رہے ہو تو آج اللہ کے سامنے کسی طرح پڑ جاؤ آج رات اور نہیں تو دو نفل ضرور پڑھ لینا کہ اللہ تو معاف کر دے چلو ہم کیا کریں ہم بڑے گندے ہیں بس اللہ سے باتیں کیا کرو اللہ سے بات کیا کرو پوری جیسے نو علیہ السلام نے اللہ سے پوری کہانی سنا کے پھر دعا مانگی تب میں انی دعوی تو قومی لیل و نہارا فلم یزدہم دعائی الا فرارا تو میرے محترم بھائی اور دوستو اللہ ایسا قانون میرے رب کا سخت نہیں ہے کہ صرف حکومت کے برے ہونے پر ساری پاکستان کے ساری امت کے حالات برباد کر دے نہیں ہم بھی برے ہیں جب نماز چھوڑ دی جائے گی حالات کیسے ٹھیک ہوں گے جب نمازی سوکھ لے رہے ہوں حالات کیسے ٹھیک ہوں گے جب عورتیں بے پرد ہو جائیں تو حالات کیسے ٹھیک ہوں گے ماں کو دکھ پہنچایا جا رہا ہو حالات کیسے ٹھیک ہوں گے ہاں میں فرمایا جب یہ 15 باتیں ہوں گی تو پھر کیا ہوگا جب یہ امت میرے یہ کام کرے گی پھر کیا ہوگا پھر یہ ہوگا ریحان سمرا بے موسم کی تند و تیز ہوائیں بے موسم کی بارشیں وزلزلہ اور زلزلے اور ہاتھن اور زمین میں دھسا دیا جانا وقال فن اور آسمان سے پتھروں کی بارش وایات متتابعات اور اوپر نیچے عذاب کیسی عذاب جیسے تسبیح کا دھاگا ٹوٹے اور اس کے دانے تب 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 تک گرتے ہیں ایسے عذاب تب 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 گرنا شروع ہو جائیں گے سے میرے بھائیو اللہ کے واسطے پابندہ کی طرح رخ کریں میں تمہیں کیا بتاؤں میں ایک دفعہ فیصلہ آباد میں صبح نکلا نماز پڑھ کے سیر کی واپس آیا تو ایک ریڑی والا سفید داڑھی سفید پگڑی ہمارے پنجاب میں عام طور پہ ریڑی والی داڑھیاں کوئی نہیں ہوتی ان پڑھ لوگ دین سے بھی دور دنیا سے بھی دین کے بھی غریب تو مجھے وہ دور سے میری نظروں میں جٹا سفید داڑھی سفید پگڑی لیکن میں نے بے جانی میں پھر چلتا چلا لیکن جب اس سے کریم گزرا تو پھر میں اس کو ایسے دیکھا تو میں نے کیا دیکھا اس کی آنکھوں میں موٹے موٹے آنسو جھلک رہے تھے خاموش اس نے ریڑھی کو ایسے پکڑا ہوا تھا ایک ہاتھ ایسے ریڑھی کو پکڑا ہوا تھا اور ایک ہاتھ اس کا پیٹی پر ایک پیٹی رکھی تھی اس پر ایک ہاتھ ایسے رکھا ہوا تھا اور بس ایسے آنسو بہ رہے تھے خاموش آنسو تو میں نے پوچھا میں کیا ہوا میں نے کہا بابا جی کیا ہوا کیا سر تو کچھ نہیں بولا اس نے سیب تھے اس نے پیٹی میرے سامنے ایسے الٹا دی تو وہ سیب اوپر کے جو آدمت ہوتے ہیں وہ سیب تو ٹھیک تھے نیچے سارے سیب آدھے گلے ہوئے تھے اس میں ایک آہ بھری آہ ہائے وہ کیا آگ تھی جو آج تک میرے اندر بھڑک رہی ہے میں نے ہزاروں دفعہ یہ قصہ سنا رہا ہوں ہزاروں دفعہ میں رویا ہوں سردانوں کو کیا گالیاں دینا وزیروں کو گورنروں کو کیا گالیاں دینا ہمارے ہی بھائی ہیں سارے ہی ہمارے بھائی ہیں جب نیچے دیکھو یہ کیا ہو رہا ہے وہ کہنے لگا بیٹا میں
بہت غریب آدمی ہو آئے آئے. اس کو یہ تھی نا بہت بہت بجے اس نے جو زور دیا نا مجھے لگا جیسے کسی نے خنجر میرے سینے میں اتار دیا ہے. بیٹا میں بہت غریب آدمی ہوں, ایک پیٹی روز لاتا ہوں منڈی سے, زور تک بک جاتی ہے, شام کو بچوں کی تازہ روٹی لے کے جاتا ہوں. کل کا میرے پاس کوئی نہیں ہوتا, آج کسی ظالم نے میرے بچوں کی روٹی مجھ سے چھین لی. یہ پیٹی کہاں لگی, کوئٹہ کے بارات میں یا سوات کے بارات میں جہاں سیب ہوتا ہے, سوات میں ہوتا ہے, کوئٹہ میں ہوتا ہے یا اور جگہ جہاں سیب ہوتا ہے وہیں یہ پیٹی لگی. پیٹی کس نے لگائی, باغ خریدنے والے نے لگائی, باغ خریدنے والا کوئی حسد کی تو نہیں ہے, کوئی جرنیل تو نہیں ہے, کوئی واسطہ کا چیئرمین تو نہیں ہے, مردان کا ڈی سی او تو نہیں ہے, ڈی آئی جی تو نہیں ہے, کسی بڑے عہدے پر تو نہیں ہے, پر خنجر تو اس کے ہاتھ میں بھی ہے. دو دھارا خنجر تو وہ بھی لے کے بیٹھا ہوا ہے اور اس نے اس فلم لگائی اور اس لیے لگائی کہ میں نے بچوں کو روٹی کھلانی ہے, میں نے تو یہ سیب خریدا ہوا ہے, یہ گندا سیب بھی تو میں نے پیسے سے خریدا ہے, اس کو اگر میں نے کسی اور کو نہ بیچا تو میرے پیسے کون کوڑے کرے گا. ہاں اس نے روٹی کھلائی ہے پر کسی غریب کے منہ سے نوالا کھینچ کر, اس نے بچی کے سر پہ چادر ڈالی ہے پر کسی کی بیٹی کے سر کو ننگا کر کے, اس نے اپنے گھر کا چولہا جلایا ہے پر کسی کے گھر کا چولہا بجھا کے, اس نے گھر میں چراغ جلائے ہوں گے پر کسی کے چراغ بجھا کر, جب یہاں سے اللہ کی نافرمانی اٹھ رہی ہو تو پھر ملاح کو کیا دوش دینا, نہ خدا کو, کشتی چلانے والا وہ کیوں, اس کو اس کا کیا قصور ہے جب ہر سواری کے ہاتھ میں برما ہو اور وہ کشتی کے اندر چھید کر رہا ہو. ملا نا خدا کشتی چلانے والا سب جھوڑ سے کشتی نکال سکتا ہے جب ہر کشتی میں بیٹھنے والے کے ہاتھ میں برما ہو اور وہ اپنی جگہ پہ سرا کر رہا ہو, سرا کر رہا ہو, بادبانوں کو چھیدا جا رہا ہو تیروں کے ساتھ اور پینڈے کو چھیدا جا رہا ہو برما کے ساتھ اور گاڑیاں نکالی جا رہی ہو ملاحوں کو. یہ ملا بڑا برا, یہ ملا بڑا وکیل کا برا ہے, میں ان کا وکیل صفائی نہیں ہوں, میں کوئی وکیل صفائی نہیں ہوں, ہاں میں وہ کہہ رہا ہوں جس کی آج مجھے ضرورت ہے. میں یہ کہنا چاہتا ہوں کہ ہم اپنے گریبان میں دیکھیں کہ میں بھی برا ہوں, مجھے بھی تو توبہ کی ضرورت ہے. تو اسے میرے بھائیوں حضرت محمد صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی پاک زندگی, پاکیزہ زندگی اسے اپنانے کی کوشش کرو اور توبہ کرو, اس پر سفینے کے ڈوبنے میں وہ اس سیب لگانے والا, وہ سیب کی پیٹی لگانے والے سے لے کر اوپر تک سب شریف ہیں. یہ تو اللہ کے کچھ بندے نہ ہو سکے, دیکھو پانچوں انگلیاں برابر ہیں, ہمارے دوست ہیں, وہ اتنے بڑے عہدے پر ہے کہ ہر مہینے چار پانچ کروڑ کمانا مسئلہ ہی تو نہیں, ہر مہینے ہر نہیں ہر مہینے چار پانچ کروڑ روپیہ کمانا مسئلہ ہی کوئی نہیں خوشی سے, اور ہر دوسرے مہینے اس کا ٹیلی فون کا بل نہ دینے کی وجہ سے ٹیلی فون کا پتا ہوتا ہے, فون ہوا اور بھائی فون کیوں لے رہا ہے اور فون بند ہوا پڑا ہے, کیوں بند ہوا پڑا تھا, پیسے ہی کوئی نہیں تھے, بل کے کہاں سے دیتا, بل ادا کرنے کے پیسے کوئی نہیں تھے, فون کٹ گیا اور چار پانچ کروڑ آسانی سے مسئلہ ہی کوئی نہیں. لیکن یاد رکھو حرام کا رزق کبھی گھروں کو آباد نہیں کرتا. ایک جانے والا تھا ہمارا, اس نے 1960 کے زمانے میں پاکستان کا بہت بڑا ایک محکمے کا افسر تھا, اس نے 1960 کے زمانے میں کئی کروڑوں روپیہ اکٹھا کیا, کروڑوں جب لوگوں کو سینکڑوں نہیں نظر آتا تھا کروڑوں اکٹھا کیا. میں نے کانوں سے سنا وہ کہتا تھا میں آج مر جاؤں میرے بچوں کو کسی کی پرواہ نہیں ہے, میں آج مر جاؤں میں ان کو کسی کا, یہ میرے کان آج بھی گواہ ہیں. پھر وہ اچانک مر گیا, پھر میں نے اس گھر کو اجاڑتے دیکھا, پھر اس کے بیٹے نے کہا کاش
کہ ہمارا باپ حرام کا کھانا کرتا تو ہم بھی کوئی خوشی کا دن دیکھ لیتے. ہاں کاش ہمارا باپ حرام کا کھانا کرتا تو ہم کوئی خوشی کا دن دیکھ لیتے. حرام کا رزق کبھی اولاد کو سرسبز نہ کرے گا, وہ دنیا میں پریشان ہوں گے تم قبر میں برباد ہو گئے. عمر بن عبدالعزیز کا انتقال ہونے لگا, 12 بیٹے, 3 بر اعظم پہ حکومت, شیر بکرے ایک گھاس پہ پانی پینے لگ گئے. 3 بر اعظم میں زکات لینے والا کوئی نہ بچا, 3 بر اعظم میں زکات لینے والا کوئی نہ بچا. اور عمر کا اپنا حال کیا ہو گیا, یہ وہ عمر ہے جب گورنر تھا تو 7 اونٹوں پہ صرف کپڑے نہ دے جاتے تھے, کپڑے پہننے کے کپڑے, اور سامان نہیں, صرف کپڑے پہننے والے کپڑے 7 اونٹوں پہ. وہی عمر, وہی عمر جب 3 بر اعظم کا بادشاہ بنا تو بیمار ہے سانے پوچھنے والے مسلمان میں عبداللہ بہن فاطمہ سے کہنے کے, فاطمہ امیر المومنین کے کپڑے بدلوا دے. ہاں میں نے اگلے دن آئے وہی کپڑے, بہن میں نے کہا تھا کپڑے بدل دے تھی, تو وہ رونے لگی کہا بھائی امیر المومنین کے پاس ایک ہی جوڑا ہے, بدلو کہاں سے, جوڑا ہی ہوئی ہے. مروان نے, عبد الملک نے, ولید نے, سلیمان نے عیاشی کی جنگل بنائی, اور اس کے بعد میں یزید نے, حسام نے مرمانی کی, عمر بن عبدالعزیز نے تخت پر بیٹھ کر بادشاہی کو پورا کیا, نظام ہی بدل گیا. بچے آئے, بچے عید کا موقع آ گیا, بچے آئے وہاں سے کہنے لگے اما ابا سے کہو ہمیں کپڑے لے کر دے, یہ آ رہی ہے عید, ابنو بھیا نے بڑی زوردار حکومت کی ہے. تو جب حضرت عمر رات کو گھر آئے, شام کو گھر آئے, تو بیوی نے کہا فاطمہ بنت عبد الملک کی بیٹی, کتنے کی بیٹی, کہ بچے کپڑے مانگ رہے ہیں. حضرت عمر نے فرمایا میرے پاس تو پیسے کو نہیں, پیسے کو نہیں. بیوی نے کہا آپ ایسا کرے اگلے مہینے کی تنخواہ کروا سے اس سے میں کپڑے سلوں گی اور روٹی کا خرچہ میں سارا مہینہ منظوری کروں گی گھر بیٹھ کر, اور اس کو میں روٹی کا خرچہ نکال دوں. یونیورسٹی تشریف لائے اور اپنے خزانے کی ابھرا کے فرمایا کہ ہمیں اگلے مہینے کی طرف ایڈوانس چاہیے, بچوں کے کپڑے بنانے. خزانچی نے انہیں کہا تھا, انہیں کہا آپ مجھے لکھ کر دے دیں, آپ ایک مہینہ زندہ رہیں گے, آپ مجھ سے تنخواہ لے لیں. اور اس کے گھر آ گئے, بی ایس ایف نے پوچھا کیا ہوا, کہ بچوں کو کہہ دو میں کپڑے لے کے نہیں دیتا. عید کی نماز کے بعد جب خاندان کے لوگ عید ملنے کے لیے آئے, بچے بھی آئے, تو تمہاری کی آنکھیں باہر آئی, کہ بیٹا آج تمہیں خیال تو ہوگا کہ ہمارے باپ نے ہم پہ بڑی زیادتی کی, کپڑے نہیں لے کر دیے. تو بیٹا نے کہا ابا جان نہیں نہیں, آج ہمارا سر اونچا ہے کہ ہمارے باپ نے بدجانتی نہیں کی, مسلمانوں کے مال پہ ڈاکہ نہیں ڈالا, اپنے آپ کو قربان کیا, مسلمانوں کے حق کو برباد نہیں کیا. سوا دو سال شیر بکری ایک گھاٹ پہ آ گئے, زکات لینے والا کوئی نہ رہا. لیکن کہاں پہنچے پھر, کہاں پہنچے, جب ان کا انتقال ہوا اور ان کو قبر میں داخل کرنے لگے, قبر میں داخل کرنے لگے تو آپ ایسے ہوا چلی, ایک پرچا بلکھا تو سینے پر آ کر گیا, اس پہ لکھا تھا بسم اللہ الرحمن الرحیم, دوسری سطر لکھا تھا براءت من النار, لوگ عرب نے عبد العزیز من النار, اللہ تعالیٰ نے عمر بن عبد العزیز کو آگ سے نجات دے دی ہے. آئیے پروانے تو بڑے بڑے ولی نہ لے سکے, 3 بر اعظم کا بادشاہ لے کے جا رہا ہے, تو انہیں کے ساتھ دفن کیا. انہوں نے ارشاد فرمایا اپنے انتقال کے وقت راجا بن شرما سے, دیکھو جب میں نے عبد الملک کو قبر میں رکھا تھا, چچا سسر بھی چچا بھی, میں نے جب کفن کی گرہ کھولی تو اس کا رنگ کالا پڑ گیا تھا اور وہ اس میلے سے ہٹ گیا تھا. پھر میں نے ولید کو قبر میں رکھا, اس کے کفن کی گرہ کھول کے دیکھا تو اس کا چہرہ کملے سے ہٹ گیا تھا, رنگ کالا پڑ گیا. پھر میں نے سلیمان کو قبر میں رکھا, اس کے کفن کی گرہ کو کھول کے دیکھا تو رنگ کالا تھا, چہرہ کملے سے ہٹ گیا تھا. میں جا رہا ہوں میرا خیال کرنے میں کیا ہوتا ہے, یہ 3 آدمی نے کیا کیا تھا. میں آج ان کے 1200 سال ہم سے پہلے آئے, 1300 سال ہم سے پہلے آئے, میں آج ان کی طرف سے قسم کھا رہا ہوں کہ یہ زانی نہیں تھے, شرابی نہیں تھے, بے نمازی نہیں تھے, بے روز نہیں تھے, جا
سواریوں سے کسی کی بیٹی کی طرف میل آنکھیں اٹھاتے تھے. ساری امت کی بیٹیوں کو اپنی بیٹیاں سمجھتے تھے, ساری امت کی ماؤں کو اپنی ماں سمجھتے تھے. ان کا صرف ایک جرم ہے, غور سے سنا, ایک جرم, انہوں نے قتل کیا, قتل, انہوں نے ظلم کیا, ظلم, حکومت کی خاطر خون بہایا, حکومت کی خاطر خون بہایا. حضرت عمر بن عبدالعزیز فرماتے ہیں میں نے خواب یہ دیکھا, عبدالملک بن مروان اور حجاج بن یوسف, ان کی آنکھیں باہر نکلی ہوئی تھی دوزخ میں اور اس کے گرد ایسے چکر کاٹ رہے تھے شکتی کے گرد جانور چکر کاٹ رہے تھے. یہ ظالم تھے, ظالم. قبائلی ماحول میں قتل کرنا مجھے سے مچھی مار لیا, میں تو حیران ہو گیا. کل آئی ایس سی ڈی آئی جی یہاں سے تبدیل ہو گئے, مجھے کہنے کہ ایک کیس میرے پاس آیا کہ ایک آدمی نے بیوی کو بلایا, بیوی نے آنے میں تھوڑی دیر کر دیا تھا تو اس کو گولی مار کے قتل کر دیا کہ تو دیر سے کام آئی. وہ کہیں گے آپ لوگوں کو سمجھائیں, یہ بڑے جذبات ہیں گھر کے معاملے میں, معمولی معمولی بات پر اتنا آگے چلے جاتے ہیں تو پھر زندگیاں برباد کر بیٹھتے ہیں. میرے بھائیو, میرے بھائیو, اپنے اللہ کی طرف رجوع کرو. یہ ظالم تھے, ظالم, انہوں نے قتل عام کیا. تھوڑی تھوڑی بات پہ گردن اڑا دو, تھوڑی تھوڑی بات پہ گردن اڑا دو. اور عمر بن عبدالعزیز نے اپنے تلوار کو روک لیا, نیام میں ڈال لیا. اللہ تعالیٰ نے کہاں پہنچایا کہ کوئی دنیا میں ایسا نہیں آیا جس کے سینے پر یہ پریشر گرایا گیا ہو کہ ہم نے اس کو معاف کر دیا. سب نے آپ کو ظلم سے بچاؤ, ظلم سے بچاؤ, ماں باپ کے پاؤں دھو کے پیو, بیویوں سے اچھا سلوک کرو, مت لڑائیاں کرو بیویوں کے ساتھ, دنیا خاندوں کی خدمت کریں. اللہ تعالیٰ کے نبی نے پورا توازن کے ساتھ شریعت کا نظام بنایا ہے. ہاں, جب رضا کہتے ہیں جب میں نے عمر بن عبدالعزیز کو قبر میں رکھا اور پھر ان کے کفن کی گرہ کو کھول کے دیکھا تو میں نے کیا دیکھا, چہرہ قبلے کی طرف تھا اور یوں لگتا تھا جیسے چودھری کا چاند قبر میں اتر آیا ہو. تو بھائیو, میری کوئی بات سمجھ میں آئی ہو تو آج توبہ کر لو بھائی, آج اپنے اللہ کو منا لو, اپنے اللہ کو راضی کرنے کا عہد کرو. کرتے ہو سارے بھائی, کرتے ہو نا؟ وہ بڑا سنگین مسئلہ ہے, اللہ کی قسم ہوا بارش کا اتنا مسئلہ نہیں جتنا رب کی ناراضگی کا مسئلہ ہے. اللہ کو خوش کرو, اللہ کے واسطے خوش کرو, محنت کر لو اس کی. جن جن کبیرہ گناہوں میں ان سے واپس آ جائیں اور ساری دنیا میں ہم یہ کام آ جائے, ہماری ذمہ, ہم نے آگے جا کے لوگوں کو سمجھانا بتانا ہے, وہ بھی ہماری ذمہ ہے. مقصدوں کو بھر دو, دکانوں سے, نوکریوں سے, اپنی تجارتوں سے, زراعت سے, اپنے کاروبار سے, معاملات سے سود کو نکال دو, جھوٹ کو نکال دو, خیانت کو نکال دو. تھوڑا بھی آئے گا تو برکت آئے گا, حرام زیادہ بھی آئے گا تو تباہی ہوگا, بربادی کو لائے گا. بھائی بھائی آپس میں لڑے ہو تو صلح کر لو. ایک چھاتی کا دودھ پینے کے بعد جائز نہیں ہے کہ سلام کلام بند ہو جائے, روانی ہے کہ سلام کلام بند ہو جائے. ایک عورت کے بیٹا بھائی خان حجاج نے پکڑ لیے, تینوں کو قتل کا حکم دے دیا. عورت نے سفارش کی, میاں غریب لوگ ہیں, معاف کر دے. کہنے لگا تو کہتی ہے تو ایک کو معاف کر دیتا ہوں, دو قتل کروں گا, ایک جس سے کہے گی معاف کر دیتا ہوں. تو کہنے لگی خان تو اور مل جائے گا, بیٹا بھی اور مل جائے گا, بھائی اور نہیں مل سکتا, ماں پہ مر گئے, بھائی اور نہیں مل سکتا. میرا بھائی چھوڑ دے, باقی جہاں قتل کر دے. تو حجاج نے کہا میں تیرے اس خوبصورت انتخاب پر کیوں کو چھوڑتا ہوں. تو بھائی بھائی سے نہیں بولتا, اکیلے بولا دکان کا جگہ آئی, جراثت کا جگہ آئی, جوڑان کا جگہ آئی, دیوی کا جگہ آئی, اور کوئی بھی جگہ اس نے مجھے یہ کہا تھا, اس نے مجھے یہ کہا تھا, یہ جھگڑے فساد. میرے بھائی اسلامی معاشرت بناؤ, ایمانی معاشرت بناؤ,
برگزر کرنے والی معاشر بناو، غیبت کرنے والی کی تعریف کرو، تاؤں پھینکنے والے کو اونچا کرو، گالی دینے والے کو دعا کے لیے دعا کرو، بد دعا کرنے والے کے لیے دعا کرو، گالی دینے والے کے لیے ہدیہ پیش کرو، برائی چاہنے والے کے لیے اچھائی کرو. مجھے میرے حق کی عزتوں کی قسم، ہماری اور تمہاری بھی تمہاری رکاوٹ بنے گا تو اللہ کو توڑ کر تمہیں اونچا لے جائے گا. تو بھائی سارے بھائی آج توبہ کرے بھائی، ٹھیک ہے؟ کہو یا اللہ میری توبہ، پھر کہو زور سے یا اللہ میری توبہ، ایک دفعہ پھر اور زور سے کہو یا اللہ میری توبہ. اللہ تم سے راضی ہو، اللہ آپ سے راضی ہو. بھائیو آؤ آج اللہ کے سامنے رکھ اس کو منانے کی جب کئی ماں سے چمٹ جاتا ہے، چمٹ جاتا ہے، چمٹ جاتا ہے، آخر اس کا غصہ ہو دور ہو ہی جاتا ہے، ہو ہی جاتا ہے. تو آپ سے بھی گزارش ہے کہ آپ سبحان اللہ پاک کے سامنے جھک جائیں اور ساری دنیا کے انسانوں کو اس کے اندر بلانا، یہ ہمارے ذمے ہے. آپ بولو بھائی کون اس کی ہمت کرتا ہے؟ ان کی نافرمانی ہوئے تو ان کی پاؤں دھو کے پینا شروع کرو. یہ بہت بڑے خیر کے دروازے کھلیں گے. میاں بیوی اگر آپس میں کشیدہ ہیں تو محبت بڑھاؤ. اللہ تعالیٰ نے میاں بیوی کی محبت ظاہر محبت ہے جس پر اللہ خود محبت بڑی نظروں سے جوڑتا خوش ہوتا ہے. بڑھاوا آپس میں پیار محبت. بیوی کہوں میں لکما دینا یہ صدقے کا سوال، بیوی کو لکما بنا کے کھلانا یہ صدقے کا اجر اللہ تعالیٰ کے نبی نے ارشاد فرمایا ہے. اور سنا خیرکم خیرکم لأہلہ، بہترین مسلمان وہ ہے جو اپنے بیوی کے ساتھ اچھا سلوک کرے. اللہ کے نبی نے فرمایا سب سے بہترین مال کون سا ہے؟ سب سے بہترین مال، سب سے بہترین خرچہ. آپ نے فرمایا بتاؤ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے بھی زیادہ ثواب کس خرچ کا ہے؟ اللہ کے راستے میں خرچ کرنے سے بھی زیادہ اجر کس خرچے کا ہے؟ صحابہ نے کہا جی اللہ کو پتا، آپ کو پتا. تو آپ نے فرمایا بیٹا بیٹا اولاد جب اپنے معاملات پر خرچ کرتی ہے تو یہ خرچ اللہ کے راستے میں بھی خرچ کرنے سے زیادہ ہے. جو آپس میں لڑے ہوئے ہیں سلح کر لو. ایک ساتھی کا دودھ پینے کے بعد لڑائی ہونا تو نہیں ہے، سلح کر لو. دنیا تو نہیں چھوڑ جائیں گے، رشتے کمر سے جنگل باقی رہیں گے. یہ مرتبہ بھی ختم نہیں ہوتے. اور بس تم سلح کرو، صفائی کرو، محبت کرو. اس مہینے جو مالدار کرتا ہے اس کی شدت میں گزارش ہے زکات کا احترام کریں، زکات دیں. تو زکات سے بڑھ کر دیں مدارس میں، مکاتے میں، علماء کی خدمت کریں، غریبوں کی، بیواؤں کی، مسکینوں کی، سب کی خدمت کریں. اس سے نقصانات کا رزق بڑھائے گا، محبتیں بڑھائے گا. اور دیر کے بعد احسان نہ جتلانا ہو بلانا پورا جو ہے اس کے جو سارے بھائی کی عزت کر لیں. اور ان شاء اللہ کل دعا کریں اللہ وطن صاف رکھے. اللہ نے فضل پر میں بارش کر دیتا تو ہمیں ان شاء اللہ مرض سے گمان ہی ہے. وہ کہہ رہے ہیں میں مقبول صاحب کہ اگر بارش زیادہ ہوگی تو مرکز میں بیان ہوگا. نہیں میں تو ہم گمان ہی یہ رکھتے ہیں کہ نہیں کرے گا، نہیں کرے گا، نہیں کرے گا. میں یہ کہہ رہے ہیں کہ فقیر بھی کسی پڑ جاتا تو شو سے شو آدمی کو چار آنے تو دے دیتا. سر تو بڑا سا کہ پیچھے پڑ جائیں گے آج رات اس کے نہ کر نہ کر نہ کر نہ کر مہربانی کرے گا. تو سارے مانگنے اللہ تعالیٰ سے. تو ان شاء اللہ کل بھائی ہماری ہمارے سفر کا آخری دن ہے. تو کل اور دوستوں کو بھی لے کر آئیں، خود بھی تشریف لائیں. تو بھائی اللہ تعالیٰ سے مانگیں کہ ہمارے یہ جمع ہونا قبول ہو جائے، زندگیوں کو رخ بدل جائے، اللہ خوش ہو جائے، راضی ہو جائے، ہمارے کام بن گئے، اللہ ناراض ہو گیا، برباد ہو گیا، ہلاک ہو گئے. تو رشو پڑھ وصلي على سيدنا ومولانا محمد كما أنت أهله، وصلنا ما أنت أهله إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا كما ينبغي لوجهك الكريم وسلطانك العظيم. اللهم لك الحمد حمدا كثيرا كما أنت أهله، فصل على محمد كما أنت أهله، فقل بنا ما أنت أهله إنك أهل التقوى وأهل المغفرة. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء، وأنت الآخر فليس بعدك شيء، وأنت الظاهر فليس فوقك شيء، وأنت الباطن فليس دونك شيء،
اللهم انت على كل شيء قدير وبالاجابه جدير. اللهم انك انت قبل كل شيء وبعد كل شيء وفوق كل شيء ودون كل شيء، فانك انت خالق كل شيء ومالك كل شيء وخالق كل شيء وكبير بكل شيء ولطيف بكل شيء وعليم عليم عليم بكل شيء وقدير على كل شيء وليس كمثلك شيء وليس كمثلك شيء انك على كل شيء قدير. يا احد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد. يا احد الصمد الذي لم يتقي صاحبة ولا ولد. يا الله يا احد يا اول الاولين يا اخر الاخرين يا رسول المسلمين يا راحم المساكين يا ارحم الراحمين يا بديع السماوات والارض يا بديع السماوات والارض يا ودود يا ودود يا ودود يا ذا العرش المجيد يا فعال لما يريد يا فعال لما يريد يا ذا العرش المجيد يا من لا اراد شيئا ان يقول له كن فيقول يا من لا اراد شيئا ان يقول له كن فيقول يا من خشعت له الاصوات يا من خشعت له الاصوات وهنات له الوجوه وهنات له الوجوه وفرحت له جبابره اعناق الجبابره وفرحت له اعناق الجبابره وخضعت له اعناق الجبابره. يا من قامت بامره السماوات والارض يا من قامت بامره السماوات والارض يا من قامت بامره السماوات والارض يا من رفع السماء بقدرته ودهى الارض بمشيئته وخلق الخلائق بارادته واستوى على العرش كما يليق بجلاله. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار وقنا عذاب النار. خير تمام خوبيه كمالك الله خير رحمت کو غالب کرنے والے اللہ اے اپنے غصے پر اپنی رحمت کو حاوی کرنے والے اللہ اپنی پکڑ پر اپنی بخشش کو غالب کرنے والے اللہ اے پردے کھولنے پر ستاری کو غالب کرنے والے اللہ تیرے بادلوں نے ہمیں پیغام سنا دیا ہے تیری ان ہواؤں نے ہمیں تیرا پیغام پہنچا دیا ہے تیرے بارش کے ایک ایک قطرے نے ڈنکے کی چوٹ پر ہمیں اعلان کر کے بتا دیا ہے کہ تو ہم سے روٹ گیا ہے. یہ ہوا کا ایک ایک جھونکا ہمیں بتا رہا ہے. ایک کالے بادل آسمان پر چھائے ہوئے روانے حال سے پکار پکار کر یہ ہمیں کہہ رہے ہیں یا اللہ کہ تو روٹ گیا ہے. یہ آنے والے بارش کے قطرے یہ ہوا جو فصل کو گرا رہی ہے یہ پانی جو دانے کو گلا رہا ہے یہ ہمیں یا اللہ پیغام دے چکا ہے کہ تو ناراض ہو گئے ہم بھی ڈر کے تیرے در پر آ کر تجھے منانے آ گئے. میرے بولا ہم نے تیرے بارے میں سنا ہوا ہے کہ اللہ ہمارے گمان کو یا اللہ ہمارے گمان کو تمہارے سے بچا لینا ہمارے گمان کو سچا کر دے تو ہے ہی سچا. میرے بولا ہم نے تیرے بارے میں سنا ہوا ہے کہ گناہوں کے دو جان مار لے کر جو تیرے پاس آ جائے ایک رفع کہہ دے یا اللہ معاف کر دے تو سارے معاف کر دیتے ہیں. یا اللہ ہم گناہوں کے بوجھ اٹھا کر سروں کو کالا کر کے آنکھوں کو گندا کر کے جسم کو غلیظ کر کے یہ ہزاروں کا مجمع لے کر یا اللہ وفد بن کے تیرے در پر آئے بیٹھے ہیں. میرے مولا وفد بن کے آئے بیٹھے ہیں جرگا آئے بیٹھے ہیں تیرے در پر. اتنے لوگ کسی بھی بادشاہ کے در پر جا کر معافی مانگنے لگ جائیں تو وہ تو انسان ہے وہ بھی معاف کر دے گا. تو رحیم اللہ تو کریم اللہ تو مالک اللہ تو خالق اللہ تو بلند و بالا اللہ یہ سارا مجمع تیرے سامنے معافی مانگتا ہے. یا اللہ انہیں معاف کر دے میرے مولا اگرچہ وہ گناہ مسلسل ہو رہے ہیں
جن کی وجہ سے تیری ناراضگی ہے تو یا اللہ تیری ایک نظر کرم سے سب معاف ہو سکتا ہے یا اللہ ہم وسط بن کے تیرے در پر رہے ہیں اور تیرے سامنے ہاتھ جوڑ رہے ہیں پھر محنت کر رہے یا اللہ بس تو اپنے فضل و احسان سے ہمیں معاف کر دے اللہ اگر معاف کر دے تو یہ ہواؤں کا پیغام ہمیں پہنچ گیا تیرے بادلوں کا پیغام ہمیں پہنچ گیا تیرے بارش کے قطروں کا پیغام ہمیں پہنچ گیا ہے اب ہم بھی اللہ تیرے در پر توبہ کرتے ہیں ہماری توبہ قبول کر لے ہماری معافی قبول کر لے ہماری توبہ قبول کر لے ہماری معافی قبول کر لے اللہ تیرا ناراض ہونا ہماری بربادی ہے تیرا حاضری ہونا ہماری آبادی ہے اللہ تو روٹ گیا تو ہم برباد ہو گئے تو حاضر ہو گیا تو ہم آباد ہو گئے اے اللہ صحابہ کو تو تم نے زندگی میں کہہ دیا تھا رضی اللہ عنہ اے اللہ وہ کیوں نہ اس تک پہنچتے انہوں نے تیرے نبی کو دیکھا تیرے نبی کا ساتھ دیا تیرے نبی کے اللہ قدم بقدم قربانی نے پیش کی انہوں نے دنیا میں رضی اللہ عنہ کہہ دیا کیسے نصیب ہمارے سے مولا جو زندگی میں چلتے ہوئے جانتے تھے کہ ہم جنتی ہیں مولا تابعین کا تیرا کرم ہوا یا اللہ تم نے والذی نفس ہم بے احسان میں ان کو جوڑ دیا ان کے ساتھ بھی تو نے اپنے رحم و کرم کا معاملہ کر دیا اور وہ بھی اللہ اس کے کیوں نہ ہوتا کہ انہوں نے تیرے نبی کے صحابہ کو دیکھا پاک مجلسوں کو دیکھا پاک محفلوں کو دیکھا جب ہماری باری آئی میرے مولا وہ محفلیں سنسار ہو گئی وہ برکتیں اٹھ گئی وہ پاکیزہ ماحول کہیں گم ہو گیا ہوا کہیں ہم سے روٹ گیا انسانیت کہیں ہم سے کھو گئی گم ہو گئی ہماری تمام کھلی تو مولا ہر طرف ننگی عورتوں کی تصویریں ہمارے کانوں نے سننا شروع کیا تو ہر طرف گانے کی آوازیں میرے مولا ہم نے دیکھنا شروع کیا تو ہر طرف نفرت کی آواز سننا شروع کیا تو ہر طرف نفرت کے بول میرے مولا اب تو بتا گندا پانی ہو تو پاک کیسے ہو ہم نے تو گٹر میں یا اللہ ہم تو گٹر میں جا گری ہیں میرے مولا یا تو زمزم کے چشمے بہ رہے تھے ہدایت کے ذریعہ بہ رہے تھے اور نور کے چشمے چھوٹ رہے تھے اور یا اندھیری رات ہے اس رات سے بھی ہمارے دلوں پر اندھیری رات ہے میرے مولا اللہ ہم کمزور ہیں یا اللہ کمزور بچے پر ماں باپ کی شفقت بھی زیادہ ہوتی ہے یا اللہ تو ہمارے پر مہربانی کر دیا مولا اب ہم بغیر جیسا ایمان نہیں بنا سکتے یا اللہ بس تو رحم کر دے کرم کر دے اپنی نظر کرم متوجہ کر دے اپنے غضب کی نظر واپس لے لے اپنی محبت کی نظر ہماری طرف پھیر دے یا اللہ پھیر دے یا اللہ اتنا بڑا مجمع تیرے آگے ہاتھ پھیلائے بیٹھا ہوا یا اللہ اتنا بڑا پتہ نہیں کہاں کہاں سے آئے ہوئے میرے مولا کتنے کام چھوڑ کے آئے بیٹھے میرے آسمان یا اللہ ہم سب وفد بن کے تیرے سامنے دفعت کرتے ہیں لیکن ہم غافل دل سے مانگ رہے ہیں پر زبان سے جو کہہ رہے ہیں یا اللہ ہماری زبانی فریاد میں سن لے میرے مولا خوش ہو جا یا اللہ خوش ہو جا یا اللہ خوش ہو جا یا اللہ راضی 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 ہو جا ہو جانا یا اللہ راضی ہو جانا یا اللہ راضی ہو جا یا اللہ راضی ہو جانا یا اللہ راضی ہو جا یا اللہ راضی ہو جا یا اللہ راضی ہو جانا یا اللہ خوش ہو جانا خوش ہو جانا یا تو سامنے ہم تیرے پاؤں پکڑ رہی اللہ تو ہم تیرے پاؤں پکڑ رہی اللہ یا اللہ تو خوش ہو جا تو راضی ہو جا ہو جا ہو جانا یا اللہ ہو جانا یا اللہ غصہ دور کر دے اللہ غصہ دور کر دے اللہ دور کر دے اللہ غصہ دور کر دے اللہ غصہ دور کر دے اللہ چلے ایک دفعہ ایک دفعہ ایک دفعہ محبت سے دیکھ لے اللہ ایک دفعہ ایک دفعہ ایک دفعہ اللہ چار سے دیکھ لے اور فرشتوں تم بھی ہمارا ساتھ دو اس محفل کے فرشتوں ہم ہمارے ساتھی بنو اور ہمارے سنگی بنو ہمارے ساتھ مل کے فریاد کرو اور روٹا رب ہمیں بنا دو یا اللہ یا اللہ تو ہو جانا یا اللہ تو کہہ دینا خوش ہو گیا ہوں کہہ دو میں راضی ہو جاؤں کہہ دے میں راضی ہو گیا کہہ دے میں خوش ہو گیا ہوں کہہ دے میں راضی ہو گیا ہوں یا اللہ کہہ دینا عرشوں پہ اعلان کر دینا یا اللہ تجھے کوئی پوچھے گا تو نہیں ہے یا اللہ
اگر تو نے ہمارے جیسے ساتھوں کو بات کر دیا تو پھر پتر اس طرح سے پیچھنے والا تو کوئی نہیں میرے والا ذرا تیرے فیصلوں کو کوئی چیلنج تو نہیں کرتا رہا یا اللہ کر دینا تیری جنت کوئی چھوٹی تو نہیں ہے تیری رحمت کوئی چھوٹی تو نہیں ہے میرے والا ہمیں دوزخ سے بچا لے ہمیں دنیا کی دوزخ سے بچا ہمیں آخرت کی دوزخ سے بچا لے یہ بادل واپس لے جاؤ یہ ہمارے واپس لے جاؤ یہ سب لوگ واپس لے جاؤ یہ بارش واپس لے جاؤ ہماری ایمان بھی بچا ہماری فصل بھی بچا ہمارا ایمان بھی بچا ہمارا رزق بھی بچا یہ اللہ تو بس ہمیں اپنی رضا کی نظر دیکھ لے اپنی محبت کی نظر دیکھ لے اپنی پیار بھری نظر دیکھ لے اس مرض میں کسی کام سے تجھے پسند آ رہا ہو تو سب کا بھلا کر دے اس میں کسی سفید داری والے کی آئے تجھے پسند آ رہی ہو تو سب کے نظر کرم فرما دے یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا اللہ یا محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کے اللہ تیرے نبی کی امت آئی بیٹھی ہے یا اللہ تیرے نبی کی امت آئی بیٹھی ہے تیرے نبی کے غلام آئی بیٹھی ہے یا اللہ تیرے فرمانے تیرے فقیر آئی بیٹھی ہے یا اللہ تیرے در پہ دستک دے رہی ہے اللہ ہم کی بجاتے جائیں بجاتے جائیں بجات بجاتے ہیں تمہارا سوتا ہوا بھی اس کے باہر آ جاتا ہے تو سونا سے ہی پاک ہے تو مونگنے سے بھی پاک ہے تو غفلت سرور سے پاک ہے یہ سارے تیرے در پہ دستک دے رہے ہیں یا اللہ تو کہتا ہے من الذی قال للبابی بل مستر کون کہتا ہے ہم نے در کھٹ کٹایا اور تو نے کھولا نہیں ہم تیرا در کھٹ کٹا رہے ہیں میرے مولا تیرے در پہ گھنٹی بجا رہے ہیں بجا رہے ہیں سن لے یا اللہ سن لے ہمارا نصیب پھیر دے ہمارا نصیب پھیر دے ہم سے راضی ہو جا اور ہمیں مصیبتوں سے نکال لے دکھوں سے نکال لے پریشانیوں سے نکال لے کہ سارے مہینے کو قبول کر لے ان کی دن رات اچھی کر دے ان سے راضی ہو جا ان کے اہل و عیال ماں باپ سے راضی ہو جا ان کے بیوی بچوں سے راضی ہو جا ان کو یا اللہ ہم سب کو نظر کرم سے ملاحظ دے یا اللہ یا اللہ جتنے بیمار ہیں صحت دے رہے ہیں جو والدین کے نام فرمانا فرما بردار بنا دے جو والد ان کو اولاد دے دے جن کو دے دے ان کو نیک کر دے جن کے بڑے عظم کے اچھے رشتے کروا دے یا اللہ یا اللہ اس سارے مجمع پر کے دل پر اپنی محبت کا فیضان فرما دے اس سارے شہر پر فرما دے پورے ملک پر فرما دے ہمارے حکمرانوں پر دل کر دے یا اللہ ہمارے تاجروں کو اثر والا بنا دے ہمارے تاجروں کو سخی کر دے مالداروں کو سخی کر دے اللہ غریبوں کو خوددار کر دے عورتوں کو پردے والا بنا دے حیا والا بنا دے نوجوانوں کو پاس دامن بنا دے نگروں کا چھپانے والا بنا دے یا اللہ جو بچھڑ گیا انہیں ملا دے جو روس گیا انہیں بنا دے جو لڑ پڑے ان کی صلاح کرا دے یا اللہ ہمارا یہ سفر کو قبول فرمائے کسی کے تو شاید کوئی جمع خیر وجود میں آیا ہو خود قبول فرما کر ہم سارا ہماری کمی کو تنگ معاف کر کے سارے بھائیوں کا آنا ہمارا جمع ہوا قبول فرمائے وصلی اللہ تعالی علیہ وسلم.